नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे टॉपिक है मलाइका एंड देयर रोल इन द ह्यूमन लाइफ। तो मलाइका का जो कॉन्सेप्ट है ये हमें मिडिवल टाइम से जो मिला है, तो वो इस जमाने से मुताबिकत नहीं रखता। लोग समझना चाहते हैं कि वो क्या है और समझ नहीं आता, इसलिए इसको अहमियत नहीं देते। और इसको चूंकि अहमियत नहीं देते, इसलिए हमारी जिंदगियों में, मुसलमानों के कल्चर में और इधर उसका कोई रोल नहीं है। लोगों को रियलाइज नहीं होता कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। लोग इसे अब भी परों वाली इंसानी कोई मखलूक टाइप की चीज समझते हैं, जो कि बस वो तस्वीर लेके अल्लाह करती रहती है। और वो हमें लेगेसी से मिला है। जैसा कि आपको मालूम है, मुतशाबिहात पे बात हुई थी, तो मुतशाबिहात का हर जमाने में हमें देखना होता है कि ये कुरान को जमाने से रेलिवेंट रखती हैं। और मलाइका भी एक, क्योंकि आलम अल अमर से इनका ताल्लुक है, तो कुरान पाक में जो जिक्र आया है उससे हम पहचानेंगे और देखेंगे कि हमारी कायनात में ये है किधर, हमें हमारे लिए करते क्या है। अल्लाह ने कहा सजदा करते हैं आदम को, ये किधर से सजदा करते हैं। तो आज हम इसको देखेंगे और ये टॉपिक हैं, छोटे छोटे स्लाइड्स हैं, इन पे बात करेंगे। और वैसे तो ये बहुत लंबा टॉपिक है, लेकिन इंशाअल्लाह उल अजीज क्वेश्चन आंसर में भी हम कवर कर लेंगे और देखेंगे कि क्या इसके सिलसिले में आज हम मालूमात लेते हैं, ये इसका क्या अहमियत है। तो सबसे पहले देखेंगे कि मलाइका क्या है और व्हाट डज मलाइका फिट इन द ग्रैंड स्कीम ऑफ गॉड। उनका अल्लाह ताला की ग्रैंड स्कीम में वो कैसे फिट बैठते हैं और हमें क्यों जरूरी है कि हम उन पे ईमान लाएं। इसके बाद साइंस वर्सेस क्रिएशन, क्योंकि इसमें भी बड़ा कंफ्यूजन है कि वाई साइंस, while the science is changing, so you will change the definition of the Quran. So these are the questions, you have to answer those. इसके बाद है सिंपल एग्जांपल से एक नॉन साइंस आदमी को साइंस बताना है, पूरी समरी बता देना है कि ये क्या है, और फिर उसको हम कुरान वर्सेस साइंस इनका तकाबुल करना है, कहाँ साइंस जो है वो रास्ता, वो स्कोप छोड़ देती है। इसके बाद रोल ऑफ मलाइका इन द डिजाइन ऑफ द यूनिवर्स, और उसके बाद है, एक सेकंड जी, द रोल ऑफ इन द ह्यूमन लाइफ। तो सबसे पहले देखते हैं कि कुरान पाक में इनकी ब्रॉड डेफिनेशन आई क्या है। तो अल्लाह ताला का फरमान है अल्हम्दुलिल्लाह फातिर समावाति वल अर्द जाइलिल मलाइकतु, यानी कि अल्लाह का सब तारीफें अल्लाह की हैं जिसने शुरू की जब कायनात, समावात वाल फातिर का लफ्ज यूज हुआ है। फातिर का लफ्ज इब्तदा से, शुरू से, जब बिग बैंग हुआ। एक बदी का लफ्ज है, बदी का है फ्रॉम नथिंगनेस, तो वो वहां पे वो आया बदी उस समावात वाल अर्द। लेकिन यहाँ फातिर का वर्ड आया है कि अब जब कायनात शुरू हुई है तो उस वक्त जाइलिल मलाइकत रसुला, तो अल्लाह ने मलाइका को बनाया और इनको मैसेज, पैगाम या काम दे के कायनात में उस वक्त प्रोड्यूस कर दिया। और इनकी खसूसियात क्या है? उली अजनिहतिन मुसना व सुलासा व रुबा, एक एक मलाइका एक या दो या तीन खसूसियात के हामिल होते हैं। जैसे मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है, इसमें मैग्नेटिज्म भी है, इलेक्ट्रिसिटी भी है, हीट भी है, और बेशुमार किस्म के ये काम करते हैं इंसान के लिए। तो उस वक्त ये, यानी फर्स्ट नैनो सेकंड के अंदर ये पैदा हुए और इनके जिम्मे काम लगा दिया गया। बिग बैंग, फातिर, फातिर स्प्लिट, बिग बैंग शुरू, इब्तदा। इसके बाद है एक बहुत अहम आयत है जिसका मैं क्लू लेती हूँ, मुतशाबिहात में से ये भी है, वल मलकु अला अर्जाहिया, मलाइका विल बी ऑन द ब्रिजेस बॉर्डर्स व यहमिलु अर्श, दे विल uphold the authority of the God, Rabbuka, the nourishment provider, fawqahum, above their, on their shoulders, yawma izin samaniya, at that day 8। तो ये कुर्बे क़यामत का जिक्र है कि उस वक्त 8 कायनाती कुव्वतें टोटल जो हैं वो इस दुनिया में अल्लाह की अथॉरिटी को सेटअप किए हुए हैं, कायनात को चला रही है। वैसे तो बेशुमार हैं, और भी कैटेगरीज हैं, लेकिन इस आयत से मैं ये लेता हूं
کہ 8 فنڈامنٹل فورسز جو ہیں کائناتی قوتیں وہ اس کائنات کو چلا رہی ہیں، کیونکہ اس کے روٹ ورڈ میں پاور ہے، ملک والملک، میم لام کاف، پاور، الف لام کاف، اس میں میسج بھی ہے تو میسنجر بھی آتا ہے، لیکن زیادہ تر پاور۔ فرشتہ اس کا یا اینجل جو ٹرانسلیشن ہے دیٹس ناٹ کریکٹ، یہ انسان کا میڈیول ٹائم کا ٹرانسلیشن ہے، اس میں کوئی اور مخلوق ہوتی ہے، لیکن ملائکہ کو ملائکہ رکھیں گے تو پاور آف نیچر ظاہر ہوتا ہے۔ اور یہ ٹوٹل 8 ہیں، اور اس میں سے ڈسکور ہم نے کتنی کی ہے جس سے ہم دنیا کے آپریشنز کو ایکسپلین کر سکتے ہیں، دیٹس 8 سوری 4 اینی وے، اس پہ بات ہوتی ہے آگے جا کے۔ وَيَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ، انہوں نے اللہ کی اتھارٹی کو، اللہ کی کائنات کو اٹھا رکھا ہے، تو یسبحون قابل تعریف بنا رکھا ہے، اللہ کی پوری کائنات جو ہے اس میں اس کی حمد کو اجاگر کر کے انہوں نے رکھا ہے۔ یہ صرف ملائکہ کا یہ کام ہے، یعنی فنڈامنٹل فورسز آف نیچر۔ اور یہ میننگ میں نے کیوں لیا ہے، تو میرے پاس مطلب ساری آیتیں جمع کی قرآن پاک کی، ہر آیت میں یہ دیکھا کہ کیا کیا اس کا مطلب ہے، کہیں پہ انویزیبل ہینڈ بھی ہے، کہیں پہ زندگی بعد موت کے واقعات میں وہ ابھی آپ کو دکھائیں گے کہ اس میں ان کا رول ہے، لیکن زیادہ تر کائنات کا میں جو ان کا رول ہے وہ فنڈامنٹل فورسز آف نیچر کا ہے۔ اچھا، اس میں تھوڑا اور دیکھتے ہیں قرآن پاک میں کیا ہے کہ یہ ملائکہ جو ہیں یہ درود کا خیر ورڈ یوز ہوا ہے، اس کا میننگ تو ہمیں اتنا زیادہ یعنی وہ نہیں ہے۔ هو الذی یصلی علیکم وملائکۃ لیخرجوا من الظلمات الی النور، یہ اندھیروں سے روشنی کی طرف لے جاتے ہیں۔ یعنی کہ آپ دیکھیں آج سے 2000 سال پہلے یہ کوئی آسانیاں نہیں تھیں، علم بھی نہیں تھا، تو یہ ملائکہ کو جو انسان ان سے کام لیتا گیا فنڈامنٹل فورسز آف نیچر سے، یہ آج اس دنیا کو اس جگہ لے آئے ہیں جہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ پرانے زمانے میں بادشاہ بھی اتنی سہولیات کا تصور نہیں کر سکتے تھے۔ ابھی دیکھیں گے کہ ہمیں انہوں نے لے کے کہاں جانا ہے، کیچاؤں میں، یوں سمجھ لیں۔ اسی طرح جب انسان پیدا ہوتا ہے اس وقت سے یہ اس انٹروپک، دوسرا ہے کہ ملائکہ ٹیک گریجولی ٹورڈ ڈیتھ، تو یہ ان کا سسٹم ہے، قدرت کا نظام ہے کہ آہستہ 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 ایجنگ کی طرف لے کے جاتے ہیں اور انسان انتقال کر جاتا ہے۔ تو اس میں بھی ان کو ڈیفائن کیا گیا ہے کہ یہ اللہ کی وہ قوتیں ہیں جو انسان کے جسم کو کنٹرول کر رہی ہیں۔ اس کے بعد ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام یا حتی مطلع الفجر، اس کو تھوڑی دیر بعد میں ایکسپلین کریں گے، یہ بہت اہم آیت ہے۔ تو یہ چند ایک قرآن پاک میں ملائکہ کا ذکر ہے، تو اس سے ہم یہ لیتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی وہ قوتیں ہیں جو اس کائنات کو، یونیورس کو آپریٹ کر رہی ہیں۔ قرآن پاک میں آیا ہے کہ امر وہ دنیا جہاں لاز ہیں اللہ تعالیٰ کہ وہ ہم نہیں جانتے اس کی ماہیت کو، خلق جہاں ہم رہتے ہیں تو وی سی ان اٹ انرجی، میٹر، اسپیس اینڈ فورسز آف نیچر۔ تو فورسز آف نیچر جو ہیں یہ موومنٹ کو کنٹرول کرتی ہیں ہماری دنیا کی۔ اس کے بعد ایک پردہ ہے برزخ، اور برزخ کے بعد یہ دیکھیں برزخ کے بعد دوسری دنیا ہے۔ دوسری دنیا میں اور ہماری دنیا میں بہت قوانین کا فرق ہے، ہیں ہم دونوں ساتھ ملے ہوئے، لیکن ہم وہاں کی کوئی چیز کو ٹچ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہماری 5 حصے، ٹیسٹ، لسننگ، سینگ، یہ ساری، یا ہمارے ٹولز، ریڈیشنز جس سے ریموٹ کنٹرول سے ہم چیزیں کنٹرول، ان سے ہمیں اس دنیا کی مختلف ہیں، یہاں کے مختلف ہیں۔ تو درمیان میں برزخ یعنی بارڈر ایسا ہے انویزیبل کہ ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے، اس کے بارے میں معلوم نہیں کر سکتے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ قیامت کا جب ذکر کیا نا، اگلی دنیا کا، نیکسٹ ورلڈ کا، تو مثال دے کے بات سمجھائے، یعنی لفظ ہمارے ہیں لیکن کیفیت وہاں کی ہے۔ تو لیکن اس دنیا کے اندر ملائکہ ہے، قدر ہے، روح ہے، امر ہے، تو ان سے چیزیں آپریٹ ہوتی ہیں۔
تو ملائکہ جو ہیں وہ فنڈامنٹل فورسز آف نیچر ہیں. تو ہمارا ان ملائکہ پہ ایمان لانا کیوں ضروری ہے؟ ایک تو قرآن میں آیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. پھر ہے ومن یکفر باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر فقد ضل ضلالا بعیدا. تو جو ان پہ کفر اختیار کرتا ہے، یعنی ان پہ ایمان نہیں رکھتا، تو وہ غلط راستے پہ ہے، وہ صحیح راستے پہ نہیں ہے. تو اب ملائکہ ہیں کیا؟ تو جیسا کہ میں نے ڈیفائن کیا کہ یہ فنڈامنٹل فورسز آف نیچر ہیں، کیونکہ قرآن پاک کی آیات پہ جب ہم غور کرتے ہیں اور پھر دنیا کو دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ ہاں، تو ان پہ ہمارا ایمان لانے کے لیے کہا گیا ہے. اور کیوں لائیں، کیوں کہا گیا، اس کی حکمت کیا ہے؟ تو اس کی حکمت میں ہم سورہ بقرہ کی آیت 30، 31، 32 وہاں جاتے ہیں اور وہاں دیکھتے ہیں کہ آدم سے تمثیلی انداز میں، یعنی کہ جو بات ہو رہی ہے میٹافوریکلی، تو اس میں ہمیں آدم کا رول بتایا گیا ہے، ملائکہ کا رول بتایا گیا ہے، یہ سب کا. تو وہاں کیا ہے؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ وعلم آدم الاسماء کلہا، اللہ نے آدم کو ہر چیز کا نام سکھائے. اس ہر چیز میں ہر چیز آ جاتی ہے، اس یونیورس کی جس میں ہم رہتے ہیں کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. یعنی انسان کے اندر یہ صلاحیت ڈال دی کہ وہ ان کے نام رکھ سکے، بنا سکے اور یہ ان کو جان سکے. اس کے بعد ہے قال، یا پھر ملائکہ سے بات ہو رہی ہے، تو یعنی وہ اپنا رول خود بیان کر رہے ہیں کہ ہم تو وہ ہمارے اندر کوئی وہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ ہم کچھ اور کر سکیں، جو اللہ نے علم دے دیا ہے دیٹس اٹ، تو ہم وہیں تک محدود رہتے ہیں. یہ ملائکہ نے کہا. اس کے بعد آدم سے کہا قال یا آدم انبئہم باسمائہم، اے آدم چیزوں کے نام سناؤ یا بتاؤ. اب یہ اللہ نے آرڈر دے دیا ہے، سمجھ لیں. فلما انبأہم باسمائہم، تو اس وقت آدم نے وہ نام سنا دیے. یعنی کہ آدم کو جب کہا کہ تم نام سناؤ، تو آدم یعنی ہم انسانوں نے یونیورسٹی ہارورڈ میں، MIT میں، انگلینڈ کی آکسفورڈ میں، لاہور کی پنجاب یونیورسٹی میں داخلے لے کے اور اپنی وہ پوٹینشلز جو تھا، اپنی صلاحیتیں جو تھیں جاننے کے لیے، علم جاننے کے لیے، جو نفخت من روحی سے ہمیں ملی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو روح ڈالی ہے اس سے جو ہمیں خصوصیات اور پوٹینشلز ملے ہیں، ان کو ہم نے ڈیولپ کیا، نفس کو ڈیولپ کیا اور ان کو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں آ کے مشہود کیا، یعنی کہ ایکسپوز کر دیا، نام سنا دیے. ہم نے گاڑی بنائی، جہاز بنایا، GPS بنایا، فون بنایا، سلیکان بول رہی ہے، یہ زوم اور یہ ساری چیزیں، یہ وہ نام سنانا ہے آدم کا، جو اللہ نے ان کے اندر کیپیبلٹیز ڈالی ہیں. اس کے بعد فرمایا فَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، ملائکہ کو اللہ کی وہ طاقتیں جس کائنات کو چلا رہی ہیں ان کو کہا آدم کے سامنے جھک جاؤ. تو آدم نے مٹی سے ایلیمنٹس نکالے، ان کو ایک پیٹرن دیا جس کا نام ایروپلین رکھا، اور وہ 700 آدمیوں کو لے کے اڑ گیا. تو ملائکہ جو ہیں فورسز، وہ جو گیس کے اندر تھی وہاں سے وہ پاور نکلی، وہ لے کے چلا گیا. اسی طرح گاڑی میں رکھا تو گاڑی کو منزل مقصود تک پہنچائی، اور ہم نے ڈسکور کی. یہ لاس یاد رکھیے گا ازل سے تھے، شروع سے تھے، لیکن اب ڈسکور کیا آدم نے، اور بھی ہوں گے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ پہلے نہیں تھے، نہیں، یہ شروع سے تھے. تو ہم نے ان کو دیکھا اور ان کو کہا ہمارے سامنے جھکو، ہمیں GPS پہ راستہ بتاؤ، ہمیں فون میں ہماری بات کرواؤ، ہمیں ٹی وی میں خبریں سناؤ، اور وہ کرنے لگ گئے. تو یہ ہے آدم کو سجدہ کائناتی قوتوں کا.
اور जो कौम नहीं करवाती वो कौम पीछे रह जाती है, क्योंकि वो जुल्मात में रह जाती है, और नूर में वो आ जाती है जो इनसे सजदा करवाती है, जो मलाइका से काम लेती है, वो नूर में आ जाती है इस दुनिया में। तो ये है वो क्रिटिकल रोल कि इस दुनिया में जुल्मात से नूर में अगर आना है तो मलाइका को कहना पड़ेगा कि सजदा करो हमें, वरना वो खुद से तो कायनात चला रहे हैं और खुद से वो मजबूर नहीं है, लेकिन अल्लाह ने कहा है कि करो। तो अब आदम को भी पहले कहा नाम सिखाए, तब कहा कि अब नाम सुनाओ तो ये करेंगे तुम्हें सजदा। अब अगर हम नाम नहीं सुनाते हैं तो सजदा नहीं करेंगे। ये तरतीब देखें आप। तो इस वजह से न सिर्फ ये कि हमारा इन पे बिलीव होना जरूरी है, बल्कि इनसे काम लेना भी जरूरी है। मैं मिसाल देता हूं कि अपोलो मिशन में अपोलो ने जमीन पे आना था तो अमेरिकन समंदर में आते थे, उस वक्त गिरता था जहाज आके वहां से जो भी शिप था, तो वहां ये बहरी जहाज खड़े हो गए दायरे में, जर्नलिस्ट भी साथ थे, रात का अंधेरा है, साइंटिस्ट कह रहे हैं यहां पे वो अपोलो लैंड करेगा। तो जर्नलिस्ट ने पूछा कि भाई यू आर श्योर, दुनिया तो बहुत बड़ी है, इधर उधर बहुत ज्यादा है, तो आप कैसे कह रहे हैं कि अपोलो यहां लैंड करेगा? तो उसने कहा नेचुरल लॉज जो हैं और उनसे जिससे हमने ये चीजें बनाई वो कभी धोखा नहीं देते, और उनके जरिए हमने इस तरह से रखा है कि वो अपोलो यहीं आगे लैंड करेगा। और थोड़ी देर बाद उन्होंने देखा कि रोशनी डैम उधार हुई और वहां उनके सामने अपोलो ने लैंड किया समंदर के अंदर। तो ये है वो सजदा कायनाती कुव्वतों का आदम को, ऑपरेशनल फोर्सेस ऑफ दिस यूनिवर्स जो चला रही है यूनिवर्स को, फंडामेंटल फोर्सेस। और ये देखिएगा सॉफ्टवेयर होती है, यानी आप इनको टच नहीं कर सकते फंडामेंटल फोर्सेस को, लेकिन फिजिकल वर्ल्ड को ये कंट्रोल कर रही हैं। मजे की बात ये है। तो अब एक क्वेश्चन पैदा होता है कि वाई साइंस, साइंस जो है इसका रोल क्या है? साइंस असल में दूसरा कुरान पढ़ना है। एक कुरान तो हमारे हाथ में है जो अल्लाह की किताब है, अल्लाह के अल्फाज, और दूसरा कुरान कायनात में है, वहां भी अल्लाह ने वही की है अपना अमर, वो भी वही के तहत चल रहा है, सारे का सारा परफेक्टली अल्लाह ही ने बनाया है। तो वो अल्लाह का काम है, ये अल्लाह के अल्फाज हैं। तो साइंस का मतलब दूसरा कुरान पढ़ना है, वो कुरान जो कायनात में है। तो वो चूंकि हमें अल्लाह ने डाल दी, नाम सिखा दिए, लिहाजा वो हमें खुद करना है आगे। ये हिदायत जो हमें दी अमाल के लिए, ये हमारी फितरत अंदर नहीं डाली, क्योंकि अंदर डाली तो हम मजबूर हो जाते करने पे, तो हम में और घोड़े में कोई फर्क ना होता। ये कुरान की सूरत में दी, तो ये हमें अपने फ्री विल से इंप्लीमेंट करना है अपने ऊपर। लेकिन जो दूसरा कुरान है उसमें आदम को नाम सिखा दिए। अब आदम जो उसको नाम सुनाएगा वही उसको समझेगा, वही आगे जाएगा। इसीलिए फरमाया किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियुदब्बिरू आयाती व लियतज़क्करू उलुल अलबाब। ये किताब ब्लेसिंग वाली है जो नाजिल की गई। अंजलना, इंसान अंजलना में सब्जेक्टिव है, तंजील में ऑब्जेक्टिव होती है, यानी ट्रांसमिशन होती है। अंजलना इंसानों तक पहुंचना, उनकी जुबान में के काबिल होना। लियुदब्बिरू आयाती व लियतज़क्करू उलुल अलबाब, और इन पे गौर व फिक्र और समझते वो हैं जो उलुल अलबाब है। ये उलुल अलबाब कौन है भाई? ये लोग हैं जो समझ बूझ रखते हैं, जो गौर व फिक्र करते हैं, जो लेटरल थिंकिंग करते हैं, जो खोपा लगा के बाप दादा के अकायद को आगे बच्चों में ट्रांसफर नहीं कर देते।
पाइप थिंकिंग में नहीं होते, आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करते हैं और सोचते हैं कि ये कुरान और ये कायनात कितनी खूबसूरत मिली हुई है एक दूसरे से, वो भी कुरान ये भी कुरान। फिर फरमाया वो लोग कौन है, निशानी क्या है उनकी? तो जवाब आया वलिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्दि वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। इसके बाद है इन्ना फी खलक़िस समावाति वल अर्दा व इख्तिलाफिल लैलि वन नहार लायातिल लिउलिल अलबाब। जो तख्लीक समावात और जमीन पर गौर फिक्र करते हैं, रात दिन कैसे आती है इस पे सोचते हैं, और इसके अंदर निशानियां हैं उलुल अलबाब के लिए। वो क्या कैसे सोचते हैं? अल्लज़ीना, वो लोग, यज़कुरूना, जो जिक्र करते हैं, यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, खड़े बैठे या लेटे, व यतफ़क्करूना, और फिक्र करते हैं, फी खल्क़ि समावाति वल अर्द, क्रिएशन पे, साइंस पढ़ते हैं, दूसरा कुरान पढ़ते हैं, रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिला सुब्हानका व क़िना अज़ाबन नार। ए अल्लाह, ए रब, तूने, रब की क्वालिटी का ज़हूर है यहाँ पे, तुमने इनको बातिल या बेमकसद पैदा नहीं किया, अब हमें उन सारी आफात से बचा जो हमें सामना करना पड़ सकता है। तो साइंस पढ़ने से इंसान फकिना अजाबन नार का दर्जा हासिल करता है, यानी पीछे रहने से जो जेलिसी, जो वो जज्बात हसद के होते हैं, या जो इंसान जिस तरह की भी आफात होती हैं, दुनिया में मसाइल होते हैं, तो इनसे छुटकारा मिलता है साइंस, इन पे, कायनात पे गौर फिक्र और इनके इस्तेमाल करना। जैसे आप क्रॉप्स में देखें, साइंस इस्तेमाल की तो वही क्रॉप डबल हो गई उस जमीन पे। साइंस आई तो एग्रीकल्चर 10% ही रहेगा, ये 15%, बाकी सब सनतें हैं, ये है वो है, दुनिया चल रही है। पहले सिर्फ एग्रीकल्चर ही होता था और बाकी बहुत कम होते थे, लेकिन इसने आके सबको आसूदियां देना शुरू कर दी, और जिन लोगों ने मुआशरे बनाए हैं वहां पे प्रॉब्लम कम हो गए। तो ये है उलुल अलबाब, जहां अल्लाह ताला खल्क़ु समावात वल अर्द पे गौर करने के लिए फरमाते हैं। अब साइंस है क्या, इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन भी हम देखते हैं कि साइंस में दो कैटेगरीज हैं, सॉलिड स्टेट साइंस और थ्योरेटिकल साइंस। सॉलिड स्टेट साइंस यानी साइंस, जैसे जमीन गोल है, जमीन सूरज के गिर्द घूमती है, सबा समावात क्या है, निजाम शमसी, तो ये एस्टेब्लिश्ड है। लेकिन थ्योरेटिकल वो है जो अभी डेवलपमेंट कंडीशन में है। तो हम जब कुरान विद साइंस समझने की कोशिश करते हैं तो सॉलिड स्टेट हमारे हाथ में होती है, थ्योरेटिकल में और डेवलपमेंट होती रहेंगी, लेकिन सॉलिड स्टेट जो साइंस है वो हमारी मुतशाबिहात को एक्सप्लेन कर रही होती है, जमाने से हम आहंग रख रही होती है। फिर साइंस कैसे एक्सप्लेन करती है दुनिया की मूवमेंट को? तीन चीजें हैं इसके अंदर। एक तो हर क्वालिटी कद्र, फंडामेंटल फोर्सेस हैं, यस, चार हैं। एक है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, अनलिमिटेड इसकी रेंज होती है। ग्रेविटी, इसकी रेंज भी अनलिमिटेड है। दूसरी स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, ये न्यूक्लियर के अंदर तक इसकी रेंज है, बाहर नहीं है। और वीक न्यूक्लियर फोर्स, ये भी न्यूक्लियर के अंदर ही है इसकी रेंज। ये चार फोर्सेस जो डिस्कवर्ड हो चुकी हैं, दुनिया के सारी मूवमेंट को, ऑपरेशंस को एक्सप्लेन कर रही हैं। पांचवी जिसे मालूम हो चुकी है, डिस्कवर नहीं हुई, वो है डार्क एनर्जी, जो कायनात को फैलाए जा रही है। जिस दिन वो डिस्कवर हो गई, मुमकिन है उस दिन इंसान को कायनात की वसतों में चीजों को कंट्रोल करने का मौका मिल जाए। इसके बाद नेचुरल लॉज हैं। नेचुरल लॉज आर द प्रोसीजर्स हाउ द फंडामेंटल फोर्सेस विल वर्क। ठीक है, इनके अंदर पावर होती है इम्प्लीमेंटेशन की, नेचुरल लॉज के अंदर।
اومنی پوٹنٹ اور اومنی پریزنٹ ہوتے ہیں, انٹیلیجنٹ نہیں ہوتے. اس کے بعد انٹرنسک پراپرٹیز, جیسے قدر قرآن میں کہا گیا ہے کہ ہر چیز کی خصوصیت ہوتی ہے. جیسے جہاز بنانا ہے تو زمین سے ہم 10 قسم کے منرل نکالیں گے, ان کو ایک ترتیب سے رکھیں گے تو بوئنگ بنے گا. گاڑی کے لیے اور ہے, ٹی وی کے لیے اور ترتیب ہے, انسان کا جسم ڈفرنٹ ترتیب سے ہے, لیکن ہیں سارے کے سارے ایلیمنٹ زمین سے نکلے ہوئے. تو یہ سائنسز کو ایکسپلین کرتی ہے. اب میں آپ کو سائنس میں کا بہت ہی آسان طریقے سے سمجھاتا ہوں کہ جیسے پانی ہے تو کائنات میں اسی طرح انرجی ہے. مچھلی کے لیے پانی ہے, تو انرجی جو ہے بذات خود ایک کیپیسٹی ہوتی ہے, ایک قوت تو ہے, لیکن وہ جامد ہو جائے تو سالڈ چیزیں جتنی بنی ہوئی ہیں وہ جامد انرجی ہے, کچھ نہیں کر رہی. اگر حرکت میں ہو تو ہیٹ کی فارم میں ہوتی ہے, چیزوں کو چلاتی ہے, کارخانے چلاتی ہے, یہ کرتی ہے. لیکن کارخانے چلانے سے پہلے ایک اور کام ہے کہ انرجی کو کوئی ڈائریکشن تو ہو. تو جب انرجی کی ڈائریکشن والی چیز جو سامنے آتی ہے وہ ملائکہ ہے, کہ انرجی ود ڈائریکشن, کہ اگر کوئی چیز ہے اوپر تو گرا دی نیچے تو یہ نیچے گرے گی. یہ ہے گریوٹی. تو پانی کی صورت میں کہ پانی کا بہنا نشیب کی طرف, پانی ہے, پانی کھڑا ہو تو کچھ نہیں کرتا, اب اس کو بہنا ہے تو اب اس سے کام لیا جا سکتا ہے. اس کے بعد آگے نیچرل لاز کیا ہوتے ہیں, تو پانی کے چینل اگر بنا دیے تو وہ باغ و بہار لاتے ہیں, اور پانی کو اگر ایسے ہی چھوڑ دیا تو مارشی ایریا کریٹ ہوتا ہے. اسی طرح اگر انرجی ہے اس کو ایسے چھوڑ دیا تو جنگل جلا دے, اور اگر اس کو ہنڈیا کے نیچے رکھا تو کھانا بنا دے. تو نیچرل لاز جو ہیں وہ ملائکہ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ ڈیسٹینیشن ہے آپ کی. آپ نے جانا تو ہے, جیسے ہم کوئی چیز کارخانے ہیں, جیسے مثال کے طور پہ آٹے کا کارخانہ ہوتا ہے, اس کے کئی لیولز ہوتے ہیں کہ اوپر گندم ڈالتے ہیں, اس کے بعد یہ ہونا ہے, اس کے بعد یہ ہونا ہے, اسی طرح بہت سے. تو گریوٹی ان کو نیچے لاتی ہے اور نیچے ان کے لیے تیار ہوتا ہے ایک سسٹم. تو اگر کوئی چیز کو ویسے گرا دیا جائے تو تباہ ہو جائے, لیکن لفٹ کے ذریعے جیسے آتے ہیں تو اپنی منزل مقصود تک پہنچ جاتے ہیں. تو انرجی اور فنڈامنٹل فورس اور نیچرل لاز, اس کا بیلنس یا توازن یا کمپیریزن کرتے ہیں پانی سے, پانی کے بہنے سے, اور اس کے بعد جو ہم اس کا چینل بناتے ہیں اس سے. تو چینلز نیچرل لاز ہو گئے. پانی کا جو بہتا پانی, اس کو ہم ملائکہ کہیں گے کہ یہ ملائکہ کا رول ہے کہ ان کو ایک ڈائریکشن دی ہوئی ہوتی ہے, الیکٹرو میگنیٹک ہے. تو اس نے اگر ایسے یوز کریں گے تو استری گرم کرے گی, دوسرا یوز کریں تو کار چلائے گی, انجن چلائے گی, تیسرا یوز کریں گے تو لفٹ کو اوپر لے کے جائے گی. تو یہ مختلف آگے ہم نے معلوم کر کے امر کی کیفیت کو جان کے ہم نے دیکھا ہوتا ہے کہ اب اس قوت کو, اس ملائکہ کو سجدہ ہم نے کیسے کروانا ہے, ہم نے اپنی بات اس سے کیسے منوانی ہے, ہم نے اسے استری گرم کروانی ہے, اپنے ہاتھ ہلنا, یہ بھی وہی کرتے ہیں, الیکٹرو میگنیٹک فورس ہے, یا ہم نے اسے ویڈیو چلوانا ہے, یا ہم نے اسے جہاز چلوانا ہے, کیا کرنا ہے ملائکہ سے یہ انسان ڈیسائیڈ کرتا ہے. وہ امر کو لاتا ہے اور اس کو یوز کر کے اب وہ فورس آئے گی, گیس کے اندر چھپی ہوئی ہے یا ایٹم کے اندر چھپی ہوئی ہے, تو وہ باہر نکلے گی تو اسے پتا ہوگا کہ میں نے انسان کے لیے کون سا کام کرنا ہے. تو یہ ہے ان کا مختصراً رول. 4 ہم نے ڈسکور کی ہیں, 8 ٹوٹل ہیں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ گریوٹی سے ہی نظام شمسی چل رہے ہیں, گیلیکسیز چل رہی ہیں, اور ہمارا نظام انہضام بھی پراپر اسی سے رہتا ہے. ہر چیز پہ گریوٹی کا عمل ہے. بلیک ہول بھی اس سے بنتے ہیں. الیکٹرو میگنیٹک فورس جو ہے یہ قوت میں تو گریوٹی سے بلین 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 ٹائم زیادہ ہوتی ہے. یعنی 2 میگنیٹ ہوں ذرا تگڑے قسم کے تو ان کو الگ کرنا مشکل ہوتا ہے, اور پوری زمین پہ ہمارا وزن جو ہے کمپیریٹیولی 50 70 80 kg بنتا ہے.
تو لیکن میگنیٹک میں لیکن اس کے اندر کینسلیشن بھی ہوتی ہے، پازیٹیو نیگیٹو، سوری الیکٹرو میگنیٹک میں. تو یہ کینسل کرتے کرتے فقدر تقدیرا کل شیء فقدر، یعنی کتنے خوبصورت انداز میں فنعم مولا، یعنی کچھ آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی خوبصورت انداز میں اس نے اللہ تعالیٰ نے خصوصیات رکھی ہیں کہ اتنی پاورفل چیز الیکٹرو میگنیٹک، لیکن وہ بڑے کنٹرول وے میں چلتی ہے اور گریویٹی کنٹرول کر رہی ہے کائنات کی چیزوں کو. اور اسٹرانگ نیوکلر فورس نیوکلر کے اندر ہے، پازیٹیو ایک دوسرے کو باہر نکال دیں، لیکن اس نے ان کو ربر بینڈ کی طرح باندھ کے رکھا ہوا ہے، باہر نہیں جانے دیتی. اور ویک نیوکلر فورس جو ہے وہ ریڈیشن، ایکس ریز اور ان چیزوں کے استعمال میں کام آتی ہے. تو یہ ایکسپلین کر رہے ہیں اور ڈسکور ہوں گی مے بی آفٹر 1000 ایئر، 5000 ایئر، ملین ایئر، ہو نوز. تو انسان اور ترقی کرے گا اور ان کو اپنے کام میں لائے گا. اب ہم دیکھتے ہیں سائنس اور قرآن میں کیا کمپیریزن ہے. تو میں نے ایک چارٹ بنایا ہے اور یہ بہت اہم چارٹ ہے. اس میں پہلے 3 فیکٹر ایگزیکٹلی سیم ہے سائنس میں اور قرآن میں. قدر، انٹرنسک ویلیو جو کہ پیرامیٹرز ہیں، یعنی کہ لوہے کی خصوصیات اور ہیں، برف کی اور ہیں، گتے کی اور ہیں، لکڑی کی اور ہیں. لکڑی کو سے ہم جو چیز بنا سکتے ہیں، ہائیڈروجن سے وہ چیز نہیں بنا سکتے، ہائیڈروجن سے وہ کام لیں گے جو اس کا ہے. تو ہر ایلیمنٹ کے اندر جو خصوصیات ہوتی ہیں اسی کی وہ تقدیر کی طرف جاتی ہے. تقدیر بھی ڈیٹرمنٹ ہے اس کی اور اس کی انٹرنسک ویلیو. تو وَخَلَقَ كُلِّ شَيْءٍ فَقَدَّرَ تَقْدِيرًا، اس کی انٹرنسک ویلیو اور جو انٹرنسک ویلیو دوسری طرف اس کو لے کے جا رہی ہے، وہ بھی جیسے کار ہے، اس کی ویلیو چلنا ہے. اب یہ کار تیرے گی نہیں، یہ اڑے گی نہیں، اس کی تقدیر ڈیسٹینیشن تک پہنچانا ہے، یہ روڈ پہ چلنا ہے. جہاز کے اندر ہم نے قدر ڈالی ہے اور وہ اس کو اڑا کے لے جاتا ہے. اسی طرح برف ہے، برف پہ ہیٹ اپلائی کرتے ہیں تو واٹر میں جائے گی، برف لوہا نہیں بنے گی کیونکہ لوہا اس کی تقدیر نہیں ہے. فقدر تقدیر، ڈیسٹنی جو ہے وہ ڈیٹرمنٹ ہے، لیکن امر درمیان میں آئے گا. تب وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٍ، یہ تیسرا جو ایلیمنٹ ہے یہ اس کو لے کے جاتا ہے ایک تقدیر سے دوسری تقدیر کی طرف، ایک ڈیسٹنی سے دوسری ڈیسٹنی کی طرف. درمیان میں فنڈامنٹل فورس آتی ہے کیونکہ امر تو پروسیجر ہے نا، آرڈر ہے، اور ملائکہ جو ہے وہ فورس ہے. تو ملائکہ امر کے ساتھ کام کرتے ہیں. تو فورسز آف نیچر ملائکہ ہوئے، اور یہ سائنس میں بھی وہی ہے، قرآن میں بھی وہی ہے. قدر قرآن میں بھی وہی ہے، سائنس میں بھی وہی ہے. 92 ایلیمنٹس ہیں پوری کائنات میں، اسٹیبل ایلیمنٹس جس سے کائنات بنی ہوئی ہے، جس سے ہر چیز بنی ہوئی ہے، ملنے سے کمپاؤنڈس کی فارم میں اور مختلف فارم میں. اور امر کمانڈ ہے، نیچرل لاز، سائنس میں بھی وہی، قرآن میں بھی وہی. اب آ جاتے ہیں 2-3 اور چیزیں جہاں پہ وہ سائنس کے اسکوپ سے باہر نکل جاتے ہیں، اور وہ ہے الروح. اب الروح سے انکار کوئی نہیں کر سکتا. سائنس کے اسکوپ میں اس لیے نہیں ہے کہ یہ کاز اینڈ ایفیکٹ کے دائرے میں نہیں آ رہی، یہ انٹیلیجنس ہے، ڈیوینٹی ہے. اب آپ ڈارون تھیوری کو لیں تو ڈارون تھیوری ایک ڈسٹ سے انسانی ذہن بنا رہی ہے. جین کا ایلیمنٹ یس، ڈارون تو اب تبدیل ہو کے مختلف بہت سوفسٹیکیٹڈ ہو چکی ہے، لیکن ڈسٹ سے، یہ مٹی سے انسان بنانا یہ ایک ڈائریکشن ہے. تو یہ ڈائریکشن کہاں سے ہے؟ آپ جنک یارڈ ہے، لوہا پڑا ہوا ہے اور لوہے میں ایک ٹورنیڈو آتا ہے، چکر، جب وہ جاتا ہے تو آپ کہتے ہیں یہ تو بوئنگ جہاز کھڑا ہوا ہے. تو جنک یارڈ سے بوئنگ جہاز جو بن چکا ہے تو یہ آٹومیٹک نہیں بن گیا. نیچرل لاز میں تو یہ جکڑ آتا ہے تو وہ جنک یارڈ ہی رہے گا، لیکن وہ تو بوئنگ جہاز بن گیا ہے.
दिस इज वेयर डिविनिटी कम्स। ये वो डायरेक्शन है, इंटेलिजेंस है जो साइंस के स्कोप में नहीं है। लेकिन इसके बगैर आप थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को एक्सप्लेन कर ही नहीं सकते, जितनी भी कोशिश कर लें। एक होती है क्वांटम फिजिक्स में एब्सोल्यूट प्रोबेबिलिटी। जब प्रोटीन बनता है तो प्रोटीन बनने की 200 प्रोबेबिलिटीज सामने होती हैं कि ये मॉलिक्यूल या ये एटम ऐसे मिलेंगे तो ये प्रोटीन बनेगा। लेकिन प्रोटीन वो बनना जो इंसान को जरूरत है, वहां पे उस प्रोबेबिलिटी का कोलैप्स होना, ये डिविनिटी है। और वो बनता है जो इंसान को जरूरत है, दूसरा नहीं बनता। ये जो डायरेक्शन है साइंस के स्कोप में नहीं है। अब आ गया इज़न का क्या रोल है। इज़न जो है उसका मतलब है इजाजत, परमिशन। इंसान की दुनिया में तो इजाजत, अल्लाह के लिए तो अल्लाह के लिए इशारा करे कि ये कुल जो सिस्टम है इसकी एक कॉन्शियसनेस है, कोई है जो इसे देख रहा है। ये है हैजर्ड में ऐसे नहीं और ऑटोमेटिक। देखो यहां आपका जो है अल्लाह के सनाई से और उसकी चीजों से आपका आमना सामना हो जाता है। तो ये परमिशन है अल्लाह की तरफ से कि एवरीथिंग इज नॉट डन ऑटोमेटिकली। और यशा है, यशा जो है वहां पे जरूरी नहीं है कॉज एंड इफेक्ट हो, कॉज हो, वो अल्लाह की मर्जी है। उसमें कानून मशीयत आता है। जैसे ये दुनिया बनी, या कवानीन फितरत क्यों होल्ड कर रहे हैं। तो ये आग जल रही है, तो आग जलने के लिए ऑक्सीजन कहीं से आ रही है, इसको जलने के लिए कोई ना कोई है जिस अमल को सस्टेन कर रहा है, ये इसको फूंक मार रहा है। तो ये जो है यशा, तो कवानीन फितरत को एक्सप्लेन हमने साइंटिस्ट नहीं कर सकते। और ताक़यामत ये इंसान के ज़हनी शऊरी सतह से ऊंची है कि ये क्यों सस्टेन करते हैं। पहला जिंदगी का ओरिजिन ऑफ लाइफ कैसे हुई और ये कॉन्शियसनेस क्या है। तो ये चीजें बियॉन्ड द स्कोप ऑफ साइंस हैं, लेकिन यशा के उसमें आती है। इसके बाद एक और चीज है यशा के अंडर में आने वाली, वह कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत, यानी कानून मुकाफात अमल, लॉ ऑफ रिक्विटल। इसके 4 वेरिएबल हैं, तो ये भी साइंस के स्कोप में नहीं है। अब आती है सुन्नत। सुन्नत है अल्लाह के तरीके, यानी अल्लाह के कवानीन, अल्लाह के लॉ, नेचुरल लॉज, ये सब अल्लाह ही के तरीके हैं और ये कभी धोखा नहीं देते। ओमनी पोटेंट, ओमनी प्रेजेंट हैं, कभी तब्दील नहीं होते। अल्लाह की मर्जी और इंसान की मर्जी में फर्क होता है। इंसान की मर्जी इंसान जब चाहे तब्दील करता रहे, लेकिन अल्लाह की मर्जी और यशा कवानीन फितरत की फॉर्म में बिल्कुल अय्या है। नोबडी कैन चेंज। सुपरनोवा हो जाएगा, जमीन या आसमान टूट जाएंगे, सितारे टूट सकते हैं, लेकिन अल्लाह का कानून कभी गाफिल नहीं होता। रात के अंधेरे में पत्ता गिरे, समंदर की तहों में लहरें उठे, जैसे सूरज की किरणें अपना रास्ता अख्तियार करें, सब की सब जकड़ी हुई हैं पैरामीटर्स के अंदर, कवानीन फितरत के अंदर। तो ये अल्लाह के तरीके हैं। तो हमने देखा कि कुरान और साइंस में, चूंकि साइंस का स्कोप लिमिटेड है, यानी साइंस क्या है, इंसानी इल्म है। इंसानी इल्म तखलीक को जानने का, तो तखलीक फाइनल इल्म है, अल्लाह की बनाई हुई चीज है तखलीक। जैसे कि पिछली स्लाइड में हमने लिखा हुआ था कि वो अल्लाह की जो ओरिजिन में अल्लाह ने बनाई है, और साइंस वह है जो हम उसे समझ रहे हैं। जैसे न्यूटन ने समझा तो आइंस्टाइन ने उसको थोड़ा इंप्रूव कर दिया। इसके अंदर इंप्रूवमेंट की गुंजाइश रहती है, खासतौर पे थ्योरेटिकल साइंस में, लेकिन तखलीक में वो फाइनल है, डे 1 से डे आखिर तक वो वही रहेगी। तो अल्लाह की जो मर्जी है वो अया है कवानीन फितरत की सूरत में, मज़ाहिर फितरत की सूरत में, और उसमें कभी कोई तब्दीली नहीं होती, यानी कोई चीज माफौकुल फितरत नहीं होती। पुराने जमाने में जब कोई चीज माफौकुल फितरत होती थी तो हम क्या कहते थे, ये अल्लाह की ताकत देखो यार, ये आसमान पे बादलों में मोहम्मद लिखा हुआ है, या ये अल्लाह का नाम लिखा हुआ है, ये चीज हो गई।
وہ اور دور تھا. آج اگر کوئی چیز مافوق الفطرت ہوتی ہے تو اللہ کی قوت میں کمی آنے کا وہ ہوتا ہے کہ یار یہ دیکھو اللہ کے قوانین کو اس نے سپرسیڈ کر دیا, تبھی تو ہم کہتے ہیں یہ مافوق. تو اب سکہ الٹ گیا کہ اب کوئی چیز مافوق الفطرت پاسبل ہی نہیں ہے. ہاں, یہ شاہ کے قانون سے اگر کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو نیچرلی وہ سائنس کے اسکوپ میں نہیں ہے. تو اب ہم ایک چھوٹی سی نظر دیکھتے ہیں کائنات بنی اور انسان بننے تک کا سفر. وہاں بھی ایوولوشن ہے, یاد رکھیے گا, اور وہ ایوولوشن 10 ارب سال چلی, جیسے ابھی تک چل رہی ہے, لیکن وہاں زندگی نہیں ہے, انینیمیٹ ایوولوشن ہے. اور بالحق کائنات کو پیدا کیا, خلق السماوات والارض بالحق صورکم, بالحق یعنی آبجیکٹو کے ساتھ پیدا کیا اور انسان کی صورت بنا دی. فاحسن صورکم, کتنی خوبصورت بنائی. یعنی تم الذی خلق السماوات والارض بالحق وصورکم, اور تمہاری صورت بنائی. فاحسن صورکم, اور کتنی خوبصورت صورت بنائی. سورۃ تغابن کی آیت نمبر 3. یعنی زندگی کا مقصد کائنات کا فائنل پروڈکٹ آدم ہے, لیکن چل رہا ہے آخر میں. اور یہ سارے راستے کے جو سٹیپس ہیں, اس میں جو پنک ہیں وہ روح سے ہی ایکسپلین ہو سکتے ہیں. وہ سائنس کے موجودہ لا یا یہ کافی ہوتے ہیں, لیکن ان کو ہدایت دینا کہ آپ نیوٹران اور الیکٹران سے ایک پورا آدم بنائیں, تو یہ ہے وہ مقصد, یہ ہے وہ ڈیوینٹی, اور جو ہمیں اس میں نظر آ رہی ہے. اب آپ دیکھیں کہ ملائکہ ہیں, امر ہے, ساری چیزیں ایکسپلین ہو رہی ہیں, اور قرآن پاک جگہ جگہ کلو دے رہا ہے کہ یہ ہوا ہے اس کائنات میں. صورکم فاحسن صورکم. تو یہ رول ہے کہ کائنات کے اندر صرف سائنس اس ایوولوشن کو, سب سے خوبصورت قانون ہے ایوولوشن, اس کو یہ قوانین فطرت اور یہ چیزیں وہ ڈائریکشن نہیں دے پاتے. ڈائریکشن کے لیے پھر ان کو سائنس کو ایک قانون ایجاد کرنا پڑا, ایک لا, جو پرنسپل اینتھروپک کاسمک پرنسپل, کہ انسان نے بننا تھا تو اس کائنات نے یہ سٹیپس لیے, یہ ایٹم کا وزن اتنا ہوا, الیکٹران کا اتنا ہوا, پروٹون کا اتنا ہے, نیوٹران کا اتنا ہے, گریویٹی کی یہ فورس ہے, الیکٹرو میگنیٹک کی یہ طاقت ہے. اگر ذرا کم زیادہ ہوتا تو انسان نہیں ہوتا. زمین کا اتنا فاصلہ سورج سے ہے, پانی کی یہ خصوصیات ہیں, بے شمار چیزیں, نیوکلیر فورس ہے, اس کی یہ خصوصیات ہے, اس کی یہ رینج ہے, اس کے یہ طریقے ہیں, گلوان کی یہ طریقے ہیں. یہ سارے کے سارے سٹیپس اگر ذرا سا کوئی 1%, 0.5% ادھر ادھر, تو فائن ٹیوننگ جو ہے کائنات کے پھیلنے کی, وہ تو کوئی ایکسپلین کر ہی نہیں پاتے سائنٹسٹ. تو پھر یہ کہتے ہیں کہ یار یہ کوئی بات کوئی اور ہے, تو پھر وہ لے آتے ہیں اینتھروپک کاسمک پرنسپل, یا پھر ملٹی ورس تھیوری لے کے آتے ہیں کہ اور بھی ٹریلین یونیورسز ہیں, ان میں سے ایک یہ تھی تو آدم بن گیا. کیوں کہ ڈیوینٹی, روح جو ہے وہ سائنس کے اسکوپ میں آ نہیں سکتی, کاز اینڈ اسکوپ اس میں, اور اذن کہ کوئی ہے جو پوری چیز کو دیکھ رہا ہے, کوئی ایجنسی, اذن کہ اس میں. تو تنزل الملائکۃ والروح, ملائکہ اور روح یہ دونوں فیہا, دونوں آئے باذن ربہم, اللہ کے اذن کے ساتھ, من کل امر, ہر امر کے اوپر. تو امر جو ہے اس کے ساتھ اس کے ملائکہ اور روح کا جو ہے ان سب چیزوں کا کوآرڈینیشن کے ساتھ فرام بگ بینگ ٹو ہیومن یہ سفر ہوا. یہ ایوولوشن کی پروسیس کی ایک چھوٹی سی ہے. ہم آگے بڑھ جاتے ہیں اور لاسٹ سلائیڈ پہ آتے ہیں. تو ملائکہ کا جو رول ہوتا ہے
oppressed people, وہ آپ دیکھ لیں دنیا میں اور کیا رول ہوتا ہے. والنازعات غرقا, اندر جو ان کے پوٹینشیل ہیں وہ باہر آتے ہیں لکھنے پڑھنے سیکھنے سے اور سائنس کے ڈیولپمنٹ سے. والناشطات نشطا, اور سب آبسٹیکل ریموو ہوتے ہیں ان کے. تو ایک آدمی غربت میں رہ رہا ہے, گاؤں میں رہ رہا ہے, وہ پڑھنے کے لیے نکل جاتا ہے, تو آپ اس کو دیکھیں. والسابحات سبقا, weak then actively float in the free air, اس کو لگتا ہے کہ میرے اندر کی صلاحیتیں بھی ہیں, میں اگر فیوڈل لارڈ کے دور میں پس رہا تھا تو میں نے ہجرت کی اور یہاں پہ آیا تو کتنا فری ہو گیا ہوں. فالسابقات سبقا, move onward without any obstacle. والمدبرات امرا, اور اپنے کام خود, اپنی پلاننگ خود کرتے ہیں, اپنی تقدیر اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. تو یہ ہے ملائکہ کا نفسیاتی اور obvious رول. لیکن انسان کو ان سے مدد لینا ضروری ہے. جس طرح سے پچھلے درس میں کہا گیا ہے کہ انسان کو انیشل کنڈیشن بنانا ہے, پھر پیچھے اللہ کا رزلٹ اللہ تعالیٰ لے کے چلتے ہیں. یہ لو جزا. دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں کہ ہم نے عمل کرنا ہے, مومنین نے عمل کرنا ہے, اور ان کا رزلٹ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمانا ہے. تو یہ دعا کی قبولیت کا طریقہ ہے. اسی طرح بڑی خوبصورت آیت ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جو لوگ کہتے ہیں ربوبیت کا نظام قائم کرتے ہیں, اللہ کو رب مانتے ہیں اور اس پہ پرسسٹنٹ رہتے ہیں, ان پہ تنزل علیہم الملائکۃ, ان پہ ملائکہ آتے ہیں, کائناتی قوتیں ان کی مدد کو آتی ہیں, نفسیاتی اور عملی. اللہ تخافوا ولا تحزنوا, نہ خوف کرو اور نہ پشیمانی. وابشروا بالجنتی کنتم توعدون, تم سے وعدہ کیا جاتا ہے جنتی معاشرے کا اس دنیا میں, اور جنت جو ملے گی آخری دنیا میں, جس کا تم سے وعدہ کہ ملے گی وہ. نحن اولیاءکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, ہم تمہارے دوست ہیں. ملائکہ دوست ہیں ہمارے اس دنیا اور آخرت میں. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدْعُونَ, جو ہم چاہیں گے ملیں گے, جو مانگے گا ملے گا. This is the situation. یہ معاشرہ ہے, اس دنیا میں ہو یا آخرت میں ہو, جو مانگے ملے, جو چاہے ملے. انسان کی نزول میں معفول, عزت کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائے گا. تو یہ ہے جناب پریزنٹیشن. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اب سوالات ہوں تو جناب کیجیے. شکریہ. تھینک یو ممتاز بھائی. آپ وہ کر دیں پلیز, وہ جو ہے اسٹاپ شیئر کر دیں, وہ ہم واپس آ جائیں گے. تو میں لیڈ لے لیتا ہوں. ایکسیلنٹ, آئی ریئلی انجوائڈ اٹ. میں نے کافی نوٹس بنائے ہیں, 1 to 1 آپ سے ڈسکس کروں گا. Thank you, Mumtaz bhai. بہت خوب, زبردست. The beauty of that presentation was کہ بورنی ملٹی کلرڈ تھی, اور بڑا اچھا ایکسپلین کیا آپ نے. صرف ایک پوائنٹ میں نے آپ سے پوچھنا تھا, 4 پوائنٹس میں بھول گیا ہوں. آپ کو یاد ہیں وہ جو لا آف ریکوائٹل کے ہیں؟ اگر نہیں یاد تو کوئی بات نہیں, میں چیک کر لوں گا آپ کی پریزنٹیشن. میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جی جی 4 پوائنٹس, 4 ویریبل جو ہیں. جی جی. پہلا ویریبل انسان کی سوچ, ڈیسیژن. سیکنڈ اس کے سوچ کے تحت اپنا ایکشن یا کسی سے کروایا ہوا ایکشن, جیسے بھٹو نے کہا تھا ان کو مار دو, یا خود کوئی گولی چلائے, از اکول ٹو. اب از اکول ٹو میں ریزلٹ نہیں ہے, ریزلٹ تو نیچرل لاز کے انڈر میں آتا ہے. از اکول ٹو امپیکٹ, جو واپس میرے پہ آئے گا. لیکن چوتھا ویریبل ہے اجل مسمى, وقفہ, لا آف ریسپائٹ. تو وقفے کے بعد وہ امپیکٹ میری ذات پہ آئے گا. وہ وقفہ اس دنیا میں ہو سکتا ہے ختم ہو, یا آخرت میں جا کے ختم ہو, وہ ہمیں نہیں معلوم. لیکن یہ 4 ویریبل ہیں. ابھی سوال عافیہ آپ چلے جائیں, فرسٹ آپ پوچھ لیں سوال. باقی جو بھی بہن بھائی نے سوال پوچھنا ہے پلیز اپنا ہاتھ, یہ نیچے ہے ہمارے وہ ایک دیا ہوا ریئیکشنز, تو ریئیکشن میں جائیں تو وہ آپ کر دیں. میں یہاں پہ پھر لسٹ بنا لیتا ہوں اور آپ سے. جی عافیہ, گو اہیڈ پلیز. Thank you so much. میرا بس ایک ہی سوال تھا, وہ میں while I was making the notes, I kind of missed one of your points. You said there are 3 other energies that we have discovered, except for one, which is dark energy. So can you tell me the names of the rest of the 3 forces which are here? Yeah. میں نے قرآن کے ایک آیت سے یہ نوٹ کیا ہے کہ ٹوٹل کائنات کو
8 मलाइका यानी 8 fundamental forces are responsible to control it. Out of those 4 we have discovered as per our own definition. वो 4 कौन सी डिस्कवर की है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स नंबर 1, और नंबर 2 ग्रेविटी, नंबर 3 स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, नंबर 4 वीक न्यूक्लियर फोर्स. ये हमने डिस्कवर कर ली है और इससे हम एक्सप्लेन कर रहे हैं दुनिया की मूवमेंट. लेकिन 5वीं हमें मालूम है कि ये है, लेकिन उसकी नेचर अभी मालूम नहीं है. वो है, उसका नाम रखा है डार्क एनर्जी. तो वो अभी मालूम होना बाकी है. उससे कायनात पूरी की पूरी फैल रही है. कायनात एक गुब्बारे की तरह बनी हुई कोई चीज है, इसके ये फैल रहा है. इसके बाहर नथिंगनेस है. कायनात का टेम्परेचर 2.7 डिग्री सेंटीग्रेड है एब्सोल्यूट स्केल पे, और बाहर बिल्कुल जीरो नथिंगनेस है. तो स्पेस क्रिएट की गई, टाइम और स्पेस दोनों मखलूक है. अल्लाह ताला की जात इनसे ऊपर है, मावरा है. Thank you so much. शुक्रिया. जी उबैद साहब. आवाज नहीं आ रही आपका. माइक मेरी भी नहीं है. वैद भाई आपका माइक ऑन करने का. माइक आपका बंद है. चलें, अब आ गई. हाँ अब आई. तो साइंस के फैक्ट्स के ऊपर तो बहुत ज्यादा तफसील से जाया जा सकता है, और आजकल तो साइंस के इतने ज्यादा एडवांसमेंट हो गई है कि हर फील्ड का बंदा जो है वो अपनी इंटरप्रिटेशन कर सकता है, क्योंकि वो उसको उस चीज का बहुत इंटेंस नॉलेज होता है. इसलिए जो साइंटिफिक इंटरप्रिटेशंस हैं, मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाह रहा, क्योंकि डिफरेंट नॉलेज, जैसे डॉक्टर्स हैं वो मेडिकल साइंस की वजह से बहुत अच्छा कर सकते हैं. इंजीनियर जो भी डिसिप्लिन का होगा वो अपने डिसिप्लिन में बहुत ज्यादा डिटेल में जा सकता है. जाहिर है ये सब हदूद जो है अल्लाह की जो मुकर्रर करदा हदूद के अंदर ही होता है सब कुछ. और ये जो फोर्सेस हैं, इसको मलाइका, जैसे आपने बताया, मलिक कहते हैं फोर्स को है, मालिक जो होता है, बादशाह को भी मलिक कहते हैं. तो वो एक दैट्स ऑल वेरी क्लियर, यू नो. मैं कोई कमेंट नहीं करना चाह रहा था, मैं सिर्फ एक तरफ इशारा करने जा रहा था कि आपने आयत पढ़ी थी शुरू में, उसमें सल्ला का लफ्ज आया था. आपने कहा कि दरूद का जिक्र है. वो एक्चुअली सल्ला का जो है ना, सल्ला का एक बुनियादी माना जो है वो जो कमर का पिछला हिस्सा है उसको कहते हैं. जो बैकअप है ना, कि अल्लाह व मलाइकातही यसल्लूना अला नबी, अल्लाह और मलाइका जो हैं वो नबी को बैकअप करते हैं. या ये लजीना आमनु सल्लु अलैहि, तो मोमिनो तुम भी उसको बैकअप करो और उसके कहना मानो, सल्लमो तस्लीमा. तो सल्ला जो है इसका मतलब बैकअप के अंदर भी आता है, और इस तरह से आप अगर देखें तो बात बिल्कुल क्लियर हो जाती है. मैं सिर्फ एक कमेंट देना चाह रहा था, दैट्स ऑल. बहुत शुक्रिया. बाकी से आपने सही बात की. तो मैं कि नुसरत या मदद या बैकअप, इसका मतलब है दरूद तो वर्ड ही नहीं है कोई ऐसा, ये बात की याद है. थैंक यू वेरी मच वैद भाई. सरफराज साहब आपका. सरफराज भाई आपका टर्न है नेक्स्ट, फिर साइमा बहन की है. मुमताज भाई बहुत अच्छी आपने की प्रेजेंटेशन. बहुत ही कम सवाल हो सकते हैं आपसे, इतना अच्छा आपने डिटेल में सब कुछ किया. तो ये बताएं जो आपने कुरान एंड साइंस का जो वो किया है कंपैरिजन, और आपने 7 फैक्टर्स रखे हैं उसमें, तो आपने कहा जो नंबर 1 और नंबर 2 और नंबर 3 जो है वो उसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं. ये जो ब्रेन सेल्स हैं तो ये भी उसका फैक्टर, मतलब उसको यूटिलाइज किया जा सकता है सेल्स को, वो नेचुरल फोर्सेस में आएंगे. हाँ, ये जो पहले 3 फैक्टर हैं, जैसे एनर्जी है और मलाइका है, फंडामेंटल फोर्सेस ऑफ नेचर. हाँ, पहला कद्र कि हर चीज के अंदर उसकी खसूसियात होती हैं, और उसके बाद मलाइका फंडामेंटल फोर्सेस हैं और नेचुरल लॉज हैं. इन तीनों से हर चीज एक्सप्लेन होती है, हर चीज. जैसे हम ब्रेन की एक
रॉ सी फॉर्म हम कंप्यूटर की चिप्स की सूरत में, मेमोरी में हम यूज करते हैं, तो ब्रेन उससे बहुत ज्यादा एडवांस फॉर्म के अंदर मौजूद है। तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं, यस, बिल्कुल इस्तेमाल हो रही हैं, और फ्यूचर में बीमारियों के इलाज भी जो है वो भी इसी तरह से दरियाफ्त होते हैं। डिविनिटी जो है वो अलग चीज है, और इंटेलिजेंस या कॉन्शियसनेस तो वो साइंस के स्कोप में नहीं है। लेकिन सेल्स को यूटिलाइज किया जा सकता है, राइट? जी हाँ, सेल्स तो यूटिलाइज किया जा सकता है। सेल्स तो जहां तक मेरा सेल्स का नॉलेज है बायोलॉजी में, ये तो सारे के सारे मटेरियल से बने हैं, और इसके अंदर मुख्तलिफ एलिमेंट्स होते हैं, और जीन्स होती हैं, क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के ऊपर जीन्स हैं, तो ये सारे के सारे बने हुए तो हमारे इनके अंदर ही सारी रिसर्च हो रही है आजकल, और कोशिश कर रहे हैं कि जेनेटिक्स जो बीमारियां हैं उनका पहले से पता चल जाए, वो जीन से रिलेटेड, तो उनको दूर किया जा सके। तो इसमें तो कई नोबेल प्राइज भी मिले हैं लोगों को। जी हाँ, जी हाँ। जैसे अब ये जो एटम्स हो गए, इलेक्ट्रॉन्स हैं, प्रोटॉन्स हैं, हाँ हाँ, जैसे वो बनाते हैं, न्यूक्लियर चीजें बनाते हैं, तो आप उसको अच्छी चीज भी बना सकते हैं, आप बम भी बना सकते हैं, आप उससे एनर्जी भी क्रिएट कर सकते हैं। 100% यूटिलाइज ऑल दोस थिंग्स। इज दैट करेक्ट? मिसाल के तौर पे आग है, आग को जल भी जाते हैं अगर हाथ डालें तो, लेकिन आग कितने काम करती है यूज, तो ये यूज है उसका। बिल्कुल सही फरमाया। ऑलराइट, थैंक यू। साइमा, थैंक यू वेरी मच सरफराज भाई। साइमा आपकी टर्न है, प्लीज। Thank you. Very nice presentation. I just wanted to ask you कि आपने 8 fundamental forces के बारे में बात की थी, तो उसमें से you spoke about strong nuclear force and deep nuclear force. Am I right? And also, what's the difference between strong nuclear force and deep nuclear force? Strong nuclear force जो है वो एक एटम का सेल होता है, शायद आपने साइंस पढ़ी हो। सेल नहीं, न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। हाइड्रोजन में एक होता है, गोल्ड में 64 प्रोटॉन होते हैं न्यूक्लियस के अंदर, और इससे ज्यादा न्यूट्रॉन होते हैं। यूरेनियम सबसे हैवी है, उसमें 92 प्रोटॉन और 138 के करीब या 140 के करीब न्यूट्रॉन होते हैं। उन सबको इकट्ठा रखना जो है वो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स का काम होता है। उनको न्यूक्लियस की रेंज से बाहर नहीं जाने देना, क्योंकि देखो ना, पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल कर रहा है, तो ये उससे भी ज्यादा स्ट्रांग होती है, उनको कंट्रोल करके रखती है। अब इस कंट्रोल कंडीशन में जब रेडिएशन होती है एक्सरे की, या कोई रेडिएट करती है कोई चीज, तो वो फोर्स कौन सी होती है? वो स्पेस के अंदर से वीक न्यूक्लियर फोर्स होती है। तो वो जब अप्लाई होती है तो वहां से रेडिएशन, इलेक्ट्रॉन या फोटोन या कोई चीज भी वहां से निकलती है, तो वो बिल्कुल एक अलग सी चीज है। और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स जो है, ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स ही सूरज के अंदर होती है, कन्वर्ट हो जाती है रोशनी में और हीट में, और फिर हमारे तक पहुंच जाती है 8.5 मिनट में, सूरज से यहाँ तक। तो लेकिन सूरज के सेंटर से सूरज की सतह पे आने तक इसको हजारों साल लग सकते हैं, क्योंकि वहां तो इसका आगे रुकावटें होती हैं। लेकिन स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स कन्वर्ट हुई होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में, तो ये जब सतह से जमीन पे पहुंचती है तो रोशनी और हीट की सूरत में 8.5 मिनट में पहुंच जाती है। ये बात। Okay, thank you very much. मुमताज भाई, पहले हनीफ साहब ने सवाल पूछना है। हनीफ साहब, आप प्लीज अनम्यूट कर लें। सिर्फ मेरा एक क्वेश्चन है, ये विंड को क्यों नहीं शामिल किया गया इसमें एज अ फोर्स? विंड जो है ये फोर्स का नतीजा है ना, ये तो एक मूवमेंट है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की, मतलब है अर्थ की मूवमेंट। हवा जो है, इसके पीछे कोई फोर्स होती है जो इसे चला रही है, तो उसको देखना होता है कि ग्रेविटी है या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है, इन दो में से एक होती है। उसको कंट्रोल कर सकते हैं हवा को? हवा को तो ऐसे कर सकते, देखे ना, यहाँ पे अगर हवा कम होगी या हवा गर्मी से ऊपर उड़ जाएगी तो दूसरी जगह से हवा चलेगी और ये इसकी जगह लेगी, और वो ग्रेविटी की वजह से है कि खिला जो है या प्रेशर जो हवा का यहाँ कम हो गया, दूसरी आएगी, तो वो फोर्स उसको लाती है। तो अब हवा को कंट्रोल तो आई डोंट थिंक ये तो कुदरत की निजाम, इतनी पावर हम कहाँ चलाएंगे, और ये मीनिंगलेस होगा। नहीं, कर सकते हैं, कर सकते हैं। आप कह रहे हैं कर सकते हैं।
हाँ कर सकते हैं, तो पॉसिबिलिटी तो डेफिनेटली है, जैसे कमरों के अंदर हम नहीं आने देते, उसको कंट्रोल किया हुआ है. Then it comes part to your Quran and science. You're saying number 1, number 2, number 3, it fall in under that category, isn't it? क्या चीज नहीं समझा मैं. आपका जो कुरान एंड साइंस के जो 7 पार्ट्स है ना, जैसे हाँ, 7 वो कंपैरिजन में कंट्रोल कर सकते हैं, तो दैट इज द पार्ट ऑफ दैट देन, इजंट इट? हाँ, इस लिहाज से जैसे बारिश आर्टिफिशियल बरसाई जा सकती है, और भी बहुत से काम किए जा सकते हैं. यस, तो या फिर चलती हुई हवा को हम बहुत बादबान के जरिए उससे फायदा भी ले सकते हैं. तो ये 3 फैक्टर जो पहले हैं उनसे कंट्रोल होती है. यस, ये जिसमें मैंने अरे यहाँ पर पता नहीं ये सही है कि नहीं. भारत यहाँ पर एक दफा ये बात हुई थी कि जो हरिकेन्स आते हैं, अमेरिका की बात कर रहा हूँ, एक हमारे पुराने थे वो चले गए नहीं है इस वक्त, तो उन्होंने ये कहा था कि भाई हम अंदर जाके जो है उसके वो मार देते हैं न्यूक्लियर वेपन. वो हो सकता है बिल्कुल. हाँ, ओ ये टेक्निक और फ्यूचर में तो निकल आएंगी टेक्निक इस तरह की. अब ये देखो ना, न्यूक्लियर फोर्स है, वो हीट में कन्वर्ट होकर ऐसी तैसी फेर दी उसने एनवायरनमेंट की. तो जो एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा था टोर्नेडो, वो एनवायरनमेंट चेंज हो गया. तब वो या तो हवा बिल्कुल खत्म हो गई. ये अमेरिकन क्या करते हैं, बम मारते हैं, वहां से ऑक्सीजन खत्म हो जाती है, खिलासा पैदा हो जाता है, इंसान जो है वहां पे मर जाए. वहां पे मौजूद ये तालिबान के साथ जो तोरा बोरा में हुआ है ये इन जगहों पे, तो बम मार के जो गारों का सिस्टम था वहां से ऑक्सीजन निकाल दी. तो ये कंट्रोल यस डेफिनेटली व्हाई नॉट, ये कर सकता है इंसान. अभी सर डेवलपमेंट कंट्री यानी अभी टेक्नोलॉजी इतनी आगे नहीं बढ़ी, आम नहीं हुई. जब आम होगी तो यस. हनीफ भाई आपका क्वेश्चन. थैंक यू. I just wanted to know where this figure of 8 fundamental forces was. Where did you get that figure of 8? ये कुरान पाक में एक आयत मैंने कोट की है, स्लाइड के ऊपर दी हुई भी है. उसमें है कि कुर्बे क़यामत में अल्लाह ताला का अर्श यानी अथॉरिटी 8 मलाइका उठाए हुए होंगे, किनारों पे होंगे. तो मैंने वहां से, ये मुतशाबे आयत है, मैंने वहां से ये फिगर आउट किया है कि अथॉरिटी जो है अल्लाह की इस जमीन पे या इस कायन वर्ल्ड में, वो 8 फोर्सेस उसकी रिस्पॉन्सिबल है. वैसे तो बहुत ज्यादा है मलाइका की कैटेगरीज बहुत, लेकिन 8 फोर्सेस उठाए हुए हैं. तो वहां से मैंने लिया है. हो सकता है फ्यूचर का आदमी डिफरेंट अंदाज में ले, लेकिन आज के जमाने में जो हमने सोचा है वो ये है. आपका मतलब है वो 8 फंडामेंटल जो फोर्सेस हैं, जिनमें से 4 डिस्कवर्ड हैं, 4 डिस्कवर हो गई हैं, बाकी 4 अभी डिस्कवर होना रहती हैं. उसकी रेफरेंस कौन सी उनमें से हमें एक का पता चल गया है, डार्क एनर्जी है. हम देख रहे हैं कि कायनात को फैला रही है, वो है. लेकिन अभी तक उसका नाम डार्क एनर्जी इसलिए है कि उसकी समझ नहीं आ रही कि उसकी नेचर क्या है. जिस दिन नेचर समझ में आ गई, उस दिन इंसान का स्पेस में ट्रेवल करना बहुत आसान हो जाएगा और एनर्जी के उसके अनलिमिटेड सोर्सेज उसको अवेलेबल हो जाएंगे. डार्क मैटर में हो रही है आजकल रिसर्च काफी. डार्क मैटर पे और डार्क एनर्जी पे, दोनों पे बहुत ज्यादा रिसर्च हो रही है. तो दैट्स द वे, फ्यूचर लाइज देयर. वो जो रिगार्डिंग आपका पॉइंट था नीव भाई रिगार्डिंग द रेफरेंस, वो आपको मैं दे दूंगा बाद में. रेफरेंस किताब उसमें स्लाइड में है, रेफरेंस दिया हुआ है. तो स्लाइड्स पोस्ट हो जाएंगी ना, तो उसमें दिया होगा. हाँ. ऑलराइट, थैंक यू वेरी मच. नेक्स्ट है इकबाल साहब. इकबाल साहब अनम्यूट कीजिएगा. सॉरी इकबाल साहब अनम्यूट. मैंने कहा थैंक यू वेरी मच, बहुत उम्दा, माशाल्लाह, बहुत ही नॉलेजेबल वो है आपका लेक्चर. मेरा क्वेश्चन जो है वो है जेनेटिक, उसका जो बीमारी से मुतल्लिक आपने बात की, तो क्या यह जेनेटिक डिसऑर्डर है? अगर वो डिसऑर्डर से बीमारी आती है तो उस क्या इंसानी जिस्म उस पर रिवर्स इफेक्ट करता है या वो चेंज करता है, या वो शुरू से ही उसके अंदर मौजूद होती है?
اس کے بارے میں کوئی بتا سکتے ہیں؟ بیولوجی کا کوشچن ہے یہ، بہت اچھا کوشچن ہے کہ جین کی ہلکی سی چینج سے ہی آگے اسپیشیز چلتی ہیں، ایوولوشن کا لا چلتا ہے. لیکن اگر اس کے اندر آل آف اے سڈن کوئی گڑبڑ آ جاتی ہے تو وہ جو تبدیلی آتی ہے جسم میں، وہ تبدیلی پرماننٹ نہیں ہوتی، اس کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. انڈا ہے، جی انڈے کو توڑیں آپ زردی پانی، لیکن 21 دن رکھے جو مشینری نکل رہی ہے، اس کی دھڑکتا دل، سوچتا دماغ اور دیکھتی آنکھیں، سنتے کان اور خون کا شریانے اور اندر پیک جسم کے پیکنگ کے اندر اور 2 ٹانگیں، یہ ساری چیزیں، اور پروگرامنگ ڈک جاتی ہے سمندر کی طرف، مرغی کو بچہ ماں کی طرف. تو یہ سارا جین کے اندر جو لکھا ہوا ہے وہ ہوتا ہے. اب اس کے اندر ڈس آرڈر آ گیا، ایک چوزر پیدا ہو گیا، تو وہ گڑبڑ جو ہے وہ وقتی طور پہ وہ ختم ہو جائے گی اس کے ساتھ. لیکن بعض تبدیلی ہوتی ہے بہت ہی ہلکی سی جو بظاہر نظر نہیں آتی، جس سے چیزیں سروائیو کر جاتی ہیں. کتا تھا 10,000 سال پہلے ایک، اب اس کی کئی سپیشیز بن چکی ہیں، کئی نسلیں بن چکی ہیں. یہ کیونکہ وہ جو خرابی جین کے اندر آئی اس نے زندگی کو روکا نہیں، تو اتنی کم تھی کہ وہ بڑھتی رہی. اللہ تعالیٰ کی اسکیم میں 50,000 ہزار سال لگ جاتے ہیں. ایک قرآن پاک کی آیت بھی ہے، یعنی لمبا عرصہ لگتا ہے ایوولوشن کی تھوڑی سی چینج میں بھی. تو وہ ذرا سی تبدیلی جو جین کے اندر ہوتی ہے وہ ضرور ہوتی ہے، وہ ہیریڈیٹری بھی ہوتی ہے اور بہت سی چیزیں. لیکن جو پرماننٹ یا جس سے زندگی کو خطرہ ہو تو اس سے پھر وہ جنریشن یا اسپیسیز آگے نہیں بڑھ سکتی، وہ وہیں پہ کہیں نہ کہیں معدوم ہو جاتی ہے. مطلب یہ ہے کہ انسانی جسم اس پہ افیکٹ نہیں کرتا. انسانی جسم افیکٹ اس سینس میں کرتا ہے نا کہ جیسے اب کسی کو بیماریاں ملتی ہیں، جینیٹک بیماریاں ہوتی ہیں، تو وہ اب انسان اس کا علاج کرے یا اس سے وہ کلوز میرجز نہ کرے، ذرا ڈفرینٹ جگہ شادیاں کرے، تو وہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں اور انسان یعنی کہ وہ. لیکن اگر کلوز رشتہ داروں کے اندر ہی وہ کرتا رہے بہت، تو اس میں یہ ہے کہ وہ جین انسان کی اپنی زندگی شارٹ ہو جاتی ہے یا اپنی زندگی میں اس کو ہیلتھ کے پرابلم آتے ہیں، تو اس سے بھی وہ ذرا پیچھے کی طرف جاتی ہے سروائیول میں. لیکن جو اسٹرانگ جینز ہوتی ہیں، جو فٹ ہوتی ہیں، ہیلدی، تو وہ آگے بڑھ جاتی ہیں. تو یہ قدرت کے قانون ہیں جس کو ہم سبجیکٹیولی سمجھ سکتے ہیں. تو ورنہ ڈاکٹر تو ایک ایک جین کو دیکھ کے بتا سکتے ہیں کہ اس کے اندر یہ ڈیفیکٹ ہے اور اس جین کو ہم نے اس طرح سے تبدیل کرنا ہے تاکہ یہ آگے نہ چلے. اس طرح سے بہت کچھ اس پہ بہت کام ہو رہا ہے اور ہوگا. جی، یہ ایکٹیو ایریا ہے سائنس کا. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ اقبال بھائی. فہد نذیر بھائی آپ کا ٹرن ہے، اس کے بعد کرمل خان ادیب کی ٹرن ہے اور اس کے بعد ڈاکٹر شاہ ریاض کی ٹرن ہے. جی ممتاز صاحب، تھینک یو سو مچ فار دس ایکسیلنٹ پریزنٹیشن. اچھا، میرا سوال ایک ہے کہ جو آپ کا سرفراز بھائی کے ساتھ ابھی ڈسکشن چل رہا تھا اس میں آئی جسٹ وڈ لائک ٹو ایڈ کہ ہارپ ٹیکنالوجی ہے، HAARP ہارپ، وہ اراؤنڈ 1960s میں ڈسکور کر لی تھی. USA کی ریسرچ کوئی فرم تھی جس سے دے کین انفلوئنس رین، فلڈس، ارتھ کویکس ایز ویل. تو یہ بھی چیز ایک آ گئی ہوئی ہے سامنے. ویری گڈ، ویری گڈ. تھینک یو. ابھی تو ہم پتھر کے زمانے کے لوگ ہیں جی، اور ابھی سائنس شروع ہوئی ہے، 150 سال ہوا سارا، اور اسکائی از دی لمٹ فار دیٹ. بالکل. تو یہ آپ نے جو بات کی، جی ایک چیز بتا دوں چھوٹی سی، کہ ایک سائنٹسٹ نے جنریشن جو زمین پہ سورج سے آنے والی انرجی کو کنٹرول کرے گی اس کا نام رکھا ہے کہ ناؤ انسان جو ہے ڈیولپ جنریشن ہے. ابھی تو ہم فوسل انرجی پہ چل رہے ہیں نا. اس کے بعد دوسری جنریشن وہ ہوگی جو سارے نظام سولر سسٹم کی انرجی کو کنٹرول کرے گی، انڈر کنٹرول آئے گی. اور فائنل جنریشن جو ہوگی جو گیلیکسی کی انرجی پہ کنٹرول ہوگا جس کو، تو وہ جب دیکھتے ہیں اوپر تو دیکھتے ہیں کہ گیلیکسی کے اندر کوئی انرجی جو ہے وہ نکل تو نہیں رہی کسی فارم میں، تو کوئی ڈفرینٹ تو نہیں ہے، تو وہاں پہ کوئی ڈیولپ نیشن کوئی یا کوئی قوم رہ سکتی ہے. تو یہ چیزیں سائنٹسٹ اس انداز سے اس کو دیکھتے ہیں. تو
तो यू आर राइट, अभी तो इब्तदा है इंसान की। जी थैंक यू। नेक्स्ट है अपना कर्नल अदीब जी। मैं वो ही अभी पूछने वाला था हार्प के बारे में। ये आतिशफशां की जो एनर्जी है, इसको जो है क्या कंट्रोल किया जा सकता है और किस कैटेगरी में आती है? हाँ, ये न्यूक्लियर एनर्जी जो जमीन के अंदर मौजूद है, जो शुरू के जब जमीन बनी थी तो उस वक्त से, तो वो, या फिर वहां पे जो यूरेनियम है या रेडिएशन होती है, तो वो एनर्जी है ये, और डेफिनेटली किया जा सकता है। सबसे बड़ा सोर्स तो है सूरज से आने वाली एनर्जी, जो प्लांट्स की सूरत में और वुड की सूरत में और इन चीजों में हमें अवेलेबल होती है, हवाएं चलती हैं, ये सब कुछ। तो दूसरा सोर्स जो आप कह रहे हैं वो है जमीन से रेडिएशन की एनर्जी, लेकिन इसको कंट्रोल करना तो अगर फायदेमंद होगा, यानी कि इकोनॉमिकल होगा, तो डेफिनेटली दिस कुड बी कंट्रोल्ड। लेकिन अगर इकोनॉमिकल नहीं है तो नेचुरली इंसान, जिस तरह ऑयल है, ऑयल भी सूरज वाली एनर्जी है जो कि वुड के अंदर आई और ऑयल में चेंज हो गई, सूरज से आने वाली, तो उसको इंसान एक्सट्रैक्ट करता है। लेकिन अगर इकोनॉमिकल नहीं रहे छोड़ देता है। अब सोलर पैनल आ गए हैं, उनको इंसान ने यूज करना शुरू कर दिया है। तो यस, डेफिनेटली दैट कुड बी कंट्रोल्ड, बट इफ इट इज इकोनॉमिकल। नेक्स्ट है शाहरियाज आपका, डॉक्टर शाहरियाज। No, it's just it's a good lecture. I wasn't able to listen to all of it. That's a great lecture. That's all I'm. Bit louder, Shah. You're a bit away from your mic. Most of it. That's I was busy with something else, so I'll look at it over again. Thank you. Thank you. Thank you. Any other question? जी इफ्तिखार भाई आप पूछ लें, आप नेक्स्ट है। जी, आप मेरी आवाज आ रही है? जी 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 जी। सबसे पहले तो जी मैं शुक्रगुजार हूँ सब बहन भाइयों की तरह कि इतना खूबसूरत और इतनी गहरी सोच और इन आयात की इंटरप्रिटेशन करके जो भाईजान ने बताया है, बहुत बहुत मशहूर हैं हम सब लोग। एक ख्याल मेरे ज़हन में आ रहा था कि ये कितना लाजिम और अशहद लाजिम है कि ये पैगाम यानी हकीकत कुरान की वही आम इंसान और बेहद इंसानों तक पहुंचाना या पहुंचना, क्योंकि ये जो डिस्कवरीज जिनके जिक्र हो रहे हैं ये कितनी ताकतवर और कितनी एम्पावरिंग होंगी, और अगर ये गलत हाथों के ही हाथ रहीं तो इंसानियत का क्या हाल हो सकता है। तो मेरे ज़हन में यही सिर्फ आ रहा था कि ये कितना, यानी it's so important, so vital that we get the message of the Quran to the masses, so these energies end up in the right hands and are used responsibly. Thank you. मेरा ये कमेंट था। वेलकम। मुमताज भाई आप बताएं कि वही भी तो एनर्जी है ना, वो जो आप डिविनिटी की बात कर रहे थे। हाँ, रूह जो है उसको कैसे हर इंसान को पहुंचाया जाए। रूह के रूट को जब मैंने देखा तो उसमें इशारा, एनर्जी, डायरेक्शन, ये अल्लाह की तरफ से स्पेशल चीज जिसमें कॉज एंड इफेक्ट का कोई रोल नहीं होता, तो वो है। तो अब अल्लाह ने इंफ्रास्ट्रक्चर तो तैयार कर दिया है, जैसे आज जूम पे और ये जो टेक्नोलॉजी आई है, इसमें वो एक कुरान पाक में आयत है, दाब्बातुम मिनल अर्द, कि जमीन से जानवर निकलेगा जो लोगों को बताएगा कि आपके अकायद कैसे हैं। तो और वो अगर लोगों को बताएगा तो हर एक की अपनी जुबान में बताएगा, चाइना है तो उनकी, और ये तो जो कई लोगों ने कहा है कि सिलिकॉन से बनता है कंप्यूटर, और इसकी बेस पे जो टेक्नोलॉजी उभरी है, जिससे हम पावरफुल टेक्नोलॉजी, मीडिया, सोशल मीडिया कहते हैं, उसमें टीवी भी आ जाता है और ये चीजें,
تو یہ اب عام ہوئی ہیں, انفراسٹرکچر تیار ہوا ہے. اب ہم لوگوں کو تیار کرنے کے لیے, جیسے آپ اپنی ایک بنا رہے ہیں, پلاننگ کر رہے ہیں کہ ٹرین کریں گے اور لوگ آگے بتائیں گے, تو لوگ ٹرین نہیں ہے. لوگ ابھی تک آپ دیکھیں گے کہ ماضی کے اندر ٹھک سے چلے جاتے ہیں, دین کی بات ہوتی ہے تو آپ موسس کو دیکھیں کس طرح سے پیروں کا ماحول اور یہ چیزیں ہیں. تو ان جنریشن کو ختم ہونا ہوگا, اس میں 50 سال سے زیادہ عرصہ لگ سکتا ہے, لیکن انفراسٹرکچر اللہ نے دے دیا ہے. اس سے آپ ہر ایک کو جو بیڈ روم میں ہو یا اپنے گھر میں ہو پیغام پہنچا سکتے ہیں اس کی زبان میں, بشرطے کہ اس پیغام کے اندر لاجک ہو, ریشنل ہو. ہر آدمی کے دل میں ایک دوست آپ کا بیٹھا ہوا ہے, اس کا نام ہے ریشنلٹی. اس تک آپ کو پہنچنا ہے. آدمی بظاہر انکار کرے گا, نہیں مانے گا, بہت کچھ باتیں کرے. میرے ساتھ ہوتا ہے یہ سوشل گیٹ ٹوگیدر میں جب باتیں ہوتی ہیں, 6 مہینے کے بعد وہ ساری محفل ریشنل ہو چکی ہوتی ہے. اور اس میں پھر مجھ سے پوچھتے ہیں آپ بتائیں آخر کیا بات ہے. تو یعنی کہ they just want the rational thinking and rational way. جس طرح سچائی ہر ایک کو پسند ہے, تو ہر ایک کے اندر ہمارا دوست بیٹھا ہوا ہے, بس صرف ریشنل وے میں اس تک پہنچنا ہے. اور میڈیا آ چکا ہے, سب کچھ آ چکی ہے, لوگ ٹرین ہونا ہے. لوگوں کو سمجھ نہیں ہے, بہت سے لوگوں کو, بلکہ قرآن کو تو اب ہم نے ماڈرن ایجوکیٹڈ لوگوں نے سمجھنا شروع کیا ہے. طلوع اسلام اس کی ٹاپ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ورنہ آپ جا کے دیکھیں لوگ اس کو چھو چھو کر کے گلے میں ڈال کے پھر رہے ہیں, پانی میں ڈال کے پی لیتے ہیں, انک پیتے ہیں, تو کہتے ہیں پتہ نہیں ہمیں کیا ہو گیا. یہ چیزیں جو ہیں لوگوں کو آپ صحیح طور پہ جو ایک کریکولم ٹریننگ کا ڈیولپ کر رہے ہیں, دیٹ از دا اسٹیپ فارورڈ ٹو دا رائٹ ڈائریکشن. اور جی آسان بھائی آپ پوچھ لیں پلیز. میں ایک چیز اور بتا دوں, میں سائنس اور قرآن کے جو ڈور سے انٹری کا ڈور ہے, اس میں کوئی لیگیسی نہیں ہے, اس میں کوئی فقہ نہیں ہے, فرقہ نہیں ہے. تو لوگ ہر ایک بات سنتا ہے. اگر میں کہوں کہ میں تو دیوبندی ہوں اور تم میری بات سنو, تو وہ کہے گا آپ دیوبندی ہیں, ہم آپ کی بات نہیں سنتے. یا اسی طرح تو یہ بھی ایک طریقہ ہے لوگوں کو پہنچنے کے کہ پہلے ان کو وہ کرو, انوائنڈ کرو کہ ہم خطرہ نہیں ہے, اور پھر ان کے اندر ڈال دو قرآن کا صحیح نالج اور سائنس کی سپورٹ سے, کیونکہ سائنس ان کو کنٹرول کر رہی ہے نا, ہر آدمی کو جی پی ایس اس کے ہاتھ میں ہے, یہ سب کچھ چیزیں ہیں. تو جب دیکھتے ہیں کہ یار یہ قرآن اور سائنس تو ایک چیز ہے, لوگوں کے ہاں تاثر یہ ہے کہ سائنس کی مخالفت کر رہا ہے. عربوں کے ہاں خاص طور پہ یونیورسٹی نہیں بناتے سائنس کی کہ یہ ہمارے دین کو کھا جائے گی. تو یہ جو تاثرات ہیں, تو قرآن اینڈ سائنس کا جو ڈور ہے, یہ اس کو ایک طریقہ ہے کہ ایوری باڈی لائکس اٹ, لائک ٹو لسن اٹ ایٹ لیسٹ, اور بغیر فرقے کے بغیر. تو ہمارے کچھ جو پاکستان میں کچھ ہیں دوست, کوئی کسی فرقے کا ہو, کوئی ہو, ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہوتی. قرآن اینڈ سائنس میں سارے ایک ماحول ہے. ہاں جی, شکریہ. تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب, آپ نے بہت اچھی گفتگو کی اور بہت نالج والی تھی. کوشچن یہ ہے کہ آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ قرآن اور سائنس, مجھے یہ سمجھائیں کہ ہمارے جو مسلمان ہیں وہ کتنے نزدیک آ چکے ہیں سائنس یا قرآن کی طرف. یہ میں آپ کو بتاؤں, قرآن کو پیچھے رکھا گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے کہ دیکھا میری قوم نے قرآن کو مہجورہ ہجرت اختیار کر رکھی تھی, اس کو روک رکھا تھا پری کنسیوڈ آئیڈیا سے, کیونکہ قرآن آتا ہے تو حلوے مانڈے جاتے ہیں. آپ دیکھیں کہ قرآن آئے گا تو پیر خانے اور یہ چیزیں سب ختم. تو انہوں نے قرآن کو پیچھے رکھا, سارے کا سارا قانون, شریعت, فقہ غیر از قرآن بنایا. آپ پڑھیں جا کے ان کی کتابیں پڑھیں کہ قانون کیسے بنا. اور ان کا کوئی شرک کہلاتا ہے ایک لحاظ سے, اگر آپ دیکھیں تو آؤٹ آف قرآن کوئی چیز کو قانون بنا دینا. اچھا, جہاں تک تعلق ہے سنت کا, اور وہ ایک دور سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں, ایک کلچر ہے, ڈیزرٹ کلچر آف سعودی عربیہ. ہمیں صرف اسوہ حسنہ لینا ہے, یہ اجتہاد کہ قرآن لمٹس کے اندر ہم فیصلے کریں, یہ ہے سب سے بڑا اسوہ حسنہ. باقی کلچر ہمیں امپورٹ نہیں کرنا ہوتا. لیکن لوگ کیا کرتے ہیں کہ لباس, یہ ان چیزوں میں پڑ گئے ہیں اور قرآن کو پیچھے رکھا. اب ایجوکیٹڈ لوگ آئے ہیں اور انہوں نے بتایا ہے کہ یہ قرآن کو آگے لاؤ. لکیلی قرآن کی انٹیگریٹی جو ہے وہ محفوظ تھی, نالج سمجھ نکال دی گئی تھی, لیکن اس کی تقدس تھا. تو وہ تقدس کو جب ہم لیوریج کرتے ہیں
اور قرآن کی آیت سامنے کر دیتے ہیں تو بڑے بڑے ترم خان جو ہیں وہ پیدل ہو جاتے ہیں. میرے ساتھ تو یہ ہوتا ہے, کوئی جواب آیت سے دے دو تو بس اگلا چپ کر جاتا ہے. بڑے بڑے پی ایچ ڈی دوسرے تیسرے پہلے تو آتے ہیں ایک جیسے کہ سب سے پہلے میں کوشچن یہ بھی کر دیتا ہوں کہ اللہ کا عقیدہ تمہارا قرآن کے مخالف ہے یا قرآن کے حق میں ہے, پہلے یہ چیک کرو. اب وہ اگر کہتا ہے کہ اللہ کا کنسپٹ قرآن کے مطابق ہے میرا, تو اس کا سارا معراج اور سارے عقیدے ختم, تو وہ نہیں کر پاتا. یہ ایک پی ایچ ڈی کو میں نے پکڑا ہوا ہے ایک جگہ, ابھی وہ جواب اس کا آنا ہے. اچھا, اگر وہ کہتے ہیں کہ میں قرآن کے مطابق عقیدہ نہیں ہے, میں نے باہر سے لیا ہے, اللہ کو میں نے ایک جگہ قید کر کے رکھا ہوا ہے مکان اور ٹائم کے اندر, اور وہ کبھی کبھی موومنٹ کرتا ہے, تو اب اگر وہ یہ کہتا ہے تو وہ قرآن کے خلاف جاتا ہے, کافر بنتا ہے. آپ دیکھیں کتنی پاور ہے قرآن کی آپ کے ہاتھ میں. اٹ از ایجوکیٹڈ, ماڈرن ایجوکیٹڈ پرسن یو آر, اور آپ کے پاس اِیصال ثواب کا ہے. بڑے بڑے لوگ آئیں گے اِیصال ثواب, وہ یہ کہہ رہے ہیں, ہر وقت تو یہ ہو رہا ہوتا ہے. لیکن آپ ان کو جب قرآن کی آیات دیتے ہیں اور مثال دیتے ہیں کہ 2 آدمی دوزخ میں گئے, ایک امیر ایک غریب, امیر والوں کے بچے نے کہا میں اپنے باپ کو جنت میں پہنچاتا ہوں, دیکھیں اس نے جناب گٹکے پڑھوانے شروع کر دیے, ثواب مینوفیکچر کروایا اور کہا اس کو پمپ کرو اس کو, اور اپنے طور پہ نکال کے جنت میں بھیج دیا. کیا یہ انصاف ہے؟ یہ کوئی عقل کی بات ہے؟ اللہ کے فیصلوں کو اس طرح سے تبدیل نہیں کر سکتے. ایصال ثواب نام کی قرآن پاک میں کوئی چیز نہیں ہے, اور یہ سارے کے سارے مسئلے اس پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو جب یہ اور دھڑلے سے قرآن پاک کے خلاف ہیں تو آپ ان کو ایکسپوز کریں. تو قرآن کے اندر اتنی پاور ہے, اور علامہ صاحب نے جو پاور دی ہے ماڈرن جنریشن کو, وہ تا قیامت جو اسی سے تو انقلاب اٹھے گا. تو وہ جو پاور ہے وہ اب ان کے ہاتھ میں ہے, تو کچھ بڑے سے بڑا کوئی آئے ایموشنز ہوئے بغیر کہیں کہ یہ آیت ہے اسے چیک کریں, اور قرآن کی آیت کے خلاف تو نہیں ہے. یہ ہے آنسر آپ کا. بہت اچھا آپ نے جواب دیا. لیکن یہ بات ہے کہ ہمارے جو چھوٹے چھوٹے مدارس ہیں یا جو بھی فرقے وغیرہ ہیں, وہ اب تو ویڈیو کا دور چل رہا ہے, اور ویڈیو نکالتے ہیں اور کہتے ہیں یار زمین تو ساکن ہے, وہ تو چلتی نہیں ہے, ایک جگہ ہے. تو ان کا جو ہے نا, ان کی یہ جو سوچ ہے یہ چینج کرنا وہ تو ہے کہ جو قرآن کے پاس آئے گا اس کو ہی عقل آئے گی, ہے جو نہیں آئے گا اس کو نہیں آئے گی. یہ اپنے خلاف خود کلاڑی مار رہے ہیں, یعنی اپنے آپ کو یہ ڈکلیئر کرتے ہیں کہ ہم ایڈیٹ ہیں, ہم بے وقوف ہیں. تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے جو الحق و ذاق الباطل ان الباطل کان زہوقا, باطل جب آتا ہے تو اندھیرا خود بخود یہ خود اپنے خلاف کر رہے ہیں. اور دوسرا, اب اس کمپیریزن ٹریپ سے نکل آئے, اپنی انرجی جو ہے وہ پازیٹیو ایکسپلین کرنے میں گزارے. اگر ہم یہ دیکھتے رہیں گے کہ سوئم پہ اس کو کلیئر کرنا ہے, یہ ایسے ہوتا ہے, یہ ایسے ہوتا ہے, یہ ایسے ہوتا ہے, یہ جو اب جنریشن وہ ہے, اس سے نکل کے قرآن یہ کہتا ہے, یا آپ اپنے عقیدوں کو قرآن کے مطابق کریں. عذاب قبر کا عقیدہ ہے, رجم ہے, مختلف آپ ایک لسٹ بنا لیں, اور سارے کے سارے چونکہ ان کا عقیدے تو آئے ہوئے ہیں غیر قرآن سے, تو آپ جب قرآن پیش کرتے ہیں تو لکیلی قرآن کی انٹیگریٹی اتنی ہے, اور اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے کہ اس کے سامنے پھر وہ وکٹریز فار دا قرآن. میرا اوریجنل کوسچن جو ہے اس پہ آئیں ذرا, کہ ہمارے مسلمان کتنے قریب ہیں قرآن اور سائنس کے قریب. ممتاز بھائی میں انٹرفیئر کر سکتا ہوں؟ جی بالکل کریں. اس کے لیے پہلے آپ کو قرآن کا مسلمان ڈیفائن کرنا پڑے گا, اور یہ جو نان قرآنک مسلمان ہیں ان کو ڈیفائن کرنا پڑے گا. تو قرآن کا مسلمان وہ ہے جو قرآن کی ریالٹی کو ایکسیپٹ کرتا ہے بسم اللہ سے الناس تک, اور ایمان لے کے آتا ہے. وہ جو 5 آئٹمز نہیں ممتاز بھائی نے اپنی وہ 4136 میں ہم نے وہ کی تھی, تو اس میں وہ کلیئر ہے. 5 آئٹمز کے بغیر ایکسیپٹ کیے بغیر ایمان نہیں بنتا. اس میں جو 5واں 6 ان کا آئٹم ہے نا, نان جو مسلمان آؤٹ سائڈ دا قرآن ہے, ان کا ہے قسمت کا. تو وہ ایک ہی آئٹم 5 میں ایڈ جب آپ کر دیتے ہیں تو وہ نان قرآنک بن جاتے ہیں. یہ فارمولا ہے, پولوٹ ہو جاتا ہے. تو پولوٹ ہو جاتا ہے وہ فارمولا, وہ رہتا نہیں ہے. تو یہاں پہ آپ اور ہم جو ہے دیکھیں, ہم سارے ستائے ہوئے ہیں نان قرآنک مسلمانوں کے.
तो इसलिए तो इस प्लेटफॉर्म पे आए हैं, यहाँ पे हमने ऊपर जाना है जितना भी हम जा सकते हैं अपनी जिंदगी में। तो उनको छोड़े, उनको वो कहते हैं ना, मूव अवे फ्रॉम देम, बस यही है। जनरेशन जो है ना जी, उससे मतलब ये नहीं है कि इंटरेक्शन नहीं करेंगे, आप उनके साथ इंटरेक्शन करेंगे, उनको मैसेज जरूर दें, लेकिन ये है कि आप कर कुछ नहीं सकते। जी मुमताज भाई। अब देखे ना, मैं कहीं महफिल में बात होती है, कहीं होती है, तो यंगस्टर्स के कान में पड़ जाती है, तो बाद औक़ात फिर यंगस्टर इकट्ठे हो जाते हैं और फिर पूछते हैं क्यों, कि वो अब बर्दाश्त नहीं कर सकते इरेशनैलिटी, मिडिवल टाइम इरेलेवेंट हो गया। और एक आदमी ने तो ये किया कि अपने बाप को मजबूर किया, कि हमारी कोई प्रेजेंटेशन थी कि मेरे साथ चलो आप, यानी ही वाज हाई स्कूल बॉय, तो उनकी बातें सुननी है। तो कहने का मतलब कि रिलेटेड बातें, आज की बातें जो हम माहौल से रिलेट करके करें, तो वो नई जनरेशन जो है ना, दैट इज योर फ्रेंड। पुराने जो हैं, जो ट्यून्ड अप हैं इस टेक्नोलॉजी और सोशल मीडिया से आने से पहले के, तो उनमें से अक्सर लोग तो अपने अकीदे को जरा सी कोई तब्दीली आना शुरू हो तो नहीं, तो उनको आप छोड़ दें। लेकिन नई जनरेशन या खुले रोशन दिमाग, उन पे आप कंसंट्रेट करें। और सोशल मीडिया इज इन योर हैंड, इट्स द मोस्ट पावरफुल एलिमेंट इन योर हैंड। आप ठीक कह रहे हैं। वो जो वेस्ट की बात है, वो तो अनविलिंगली या विलिंगली तो आ जाएंगे ना इसकी तरफ। नहीं, वो अनविलिंगली भी क्या आएंगे, वो आता वो है जो अंदर से वो तब्दील होता है। बाहर से तब्दीली एक ऐसी चीज है कि आप ला नहीं सकते। तो अंदर से तब्दीली उस वक्त आती है जब रैशनल चीज आप पेश करें, जब आप पेश करें रिलेटेड चीज। अब वो देखें, तकरीर करने आएंगे, आप यूट्यूब पे देखें, उनकी सुने, सारी ठक से 1000 साल पहले या उससे भी पहले, और उन्हीं में लगे हुए हैं। खतीब का मस्जिद सुनने जाए खुतबा, तो पहले 2 मिनट में कुरान पढ़ेगा, बाकी सारी बातें अपनी करेगा। हमने कहते हैं यार ये बातें आपसे ज्यादा हमें पता है, इट्स ए वेस्टेज ऑफ टाइम कि हम उसकी वो सुने। तो ये चीजें आप फेस कर रहे हैं, लेकिन सोशल मीडिया आपके हाथ में है, और इससे स्ट्रीमिंग करें, इससे यूट्यूब वीडियोस जो हैं वो ऐसी, अच्छा इसमें मेन चीज है मार्केटिंग टेक्निक इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, कि टारगेट ऑडियंस कौन है, उनकी हैबिट्स क्या है, उन तक पहुंचना कैसे है, और उनकी हैबिट्स के अंदर और उनके ख्यालात को पहले अप्रिशिएट करना है, ताकि आपका लिंक उनसे हो जाए, और फिर रैशनल डोज उसके पास पहुंचेंगी, ही विल बी योर फ्रेंड। और पहुंचेंगे आप सोशल मीडिया से, यूट्यूब से या फेसबुक से, या आजकल तो मुख्तलिफ जरिए हैं। तो दैट इज द मोस्ट इफेक्टिव वे। मेहरबानी, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच एहसान भाई। अभी कोई लास्ट? अस्सलाम वालेकुम मिस्टर स्पीकर जी, किनके अभी सर आप अनम्यूट कर लें, कर्नल अदीब अनम्यूट कीजिएगा जी, अनम्यूट कीजिएगा। हो गया, अनम्यूट हो गया, अभी आप हो गए। ये हिप्नोटिज्म भी एक एनर्जी है, आप इसको कहाँ पर रखेंगे हिप्नोटिक एनर्जी को? आपने देखा है हिप्नोटिज्म में, मैंने लोगों को देखा है कि वो ऐसी माफूकुल फितरत किस्म की चीजें कर देते हैं और वो वाकई हो रही होती हैं आपकी नजरों के सामने। तो व्हाट इज दैट एनर्जी व्हिच इज इनविजिबल और वो चीजों को कर रही होती है, आप उसे क्या कहेंगे? ये सारी एक तो ट्रिक्स होती हैं नंबर 1, और जहन को एम्पावर, नफ्सियात को इस्तेमाल करते हैं, और इनके अंदर कोई कानून फितरत चेंज नहीं हो रहा होता। लेकिन जैसे जहाज गायब कर दिया, पहाड़ी गायब कर दी, इसके लिए बड़ी तैयारी करके ये लोग। नो, आई एम टॉकिंग ऑपरेशन कर दिया जाता है हिप्नोटिक पावर से, उस आदमी को कोई पेन नहीं हो रही, ऑपरेट हो रहा है। तो अगर एक आदमी, मैं अपनी मिसाल दे रहा हूँ, ये मेरा फील्ड नहीं है, लेकिन मैं वैसे कह रहा हूँ कि आप जहन को कंट्रोल कर लें, और जहन को इतना कंट्रोल कर लें कि वो अपना आपका दिल भी कंट्रोल कर दे। 40-40 दिन लोग कब्र के अंदर पड़े रहते हैं। तो ये सिर्फ जहन को कंट्रोल करने की बात है, लेकिन कानून एनर्जी वायलेट नहीं होता। तो एनर्जी इन दैट सेंस एक पावर, हाँ एक चीज है, टूल है, एक तरीका है। इसी के साथ जी, इसी के साथ एक और चीज मुंसलिक है। एक लीडर है, वो अपने क्राउड को उसके सामने जो है, चाहे वो मिलिट्री लीडर हो चाहे सिविलियन लीडर हो, वो अपनी क्राउड को अपनी तकरीर से एक चार्ज अप कर देता है, एक एनर्जी डालता है
what will you call that energy? Oh, that's yeah, एक कहते हैं ना rational, एक है emotional. रैशनल तो इंसान को तब्दील करती है, लेकिन इमोशनल उससे ज्यादा पावर होती है उसकी. इमोशनल एनर्जी के अंदर, जिसे कहते अल्लामा इकबाल ने इश्क का नाम दिया है ना, इश्क की एक जस्त ने कर दिया किस्सा तमाम, अक्ल देखता ही रह जाता है. तो ये जो इश्क के इमोशंस हैं, ये मजहब का सबसे बड़ा टूल है. इसके आप टूल को एनालाइज करें ना, कि पॉजिटिव टूल, नेगेटिव टूल जो भी हैं, इनके पास रैशनैलिटी नहीं होती. तो ये रुलाते हैं, फिर हंसाते हैं, फिर उम्मीद दिलाते हैं, फिर ये करते हैं और अपने मुरीद बनाते हैं ताकि मुरीद उनको पैसा दें, और ये बड़े रिच होते हैं. तो ये दरवाजा होता है मजहब इनका फ्यूडल लॉर्ड बनने का, जतोई बनने का, बगाड़ा बनने का, तालिबुल मौला बनने का. तो ये सारे के सारे लेकिन यूज इमोशनल एनर्जी को करते हैं. ये अपना मुमताज साहब ने बड़ी अच्छी बात की है. तुलुए इस्लाम इसलिए गरीब है क्योंकि हम रैशनल हैं. तो हमें मेरा ख्याल है इमोशनल बनना पड़ेगा किसी स्टेज पे. एनीवे, एक सवाल शाह रियाज आपने पूछना था. डॉक्टर हामिद मियां, आपने सवाल याद तो जी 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 शाह. Think about hypnosis. Yes, hypnosis. I've just been reading recently about the third eye. I don't know if you've come across that. Hypnosis. No, it is hypnosis, but there's something called the third eye, awakening of the third eye. Okay. I've only recently looked at that, but it seems quite interesting. But it's the opposite of science, as I can say. But we should look into it. I think Pravir Saab was into that, but then he rejected it for some reason. You know, the mystics and things, they apply that third eye. I'm not too much into that, but there seems to be something there. Okay. Third eye. Okay. Third eye, we can have I think we can Google it and see what is third eye. There is third eye. If you look at it, there's something there. I think Pravir Saab, as he was doing, for example, he was part of the hypnosis or Sufi traditions. They were doing that, but then he somehow rejected it. Its origin is from Hinduism, actually. That's what the tilka is about. No, it's older than, yes, Hinduism, Buddhism. But we should have a look at it just to see. And in the Safaf, it's called Kashaf. Yes, I think there's Sufi traditions there is as well. But, you know, it's being applied badly, I think. So not many people, you know, accept it. Now, I mean, from our side, they don't accept it rationally. But there may be something there. There is something there, and that's what is mental disease. Oh. I don't think. No, if you look at Kant, can help June, with this. It's a pineal gland. It's a pineal gland. Yeah, there's something. Jung, he was a rival to Sigmund Freud. He done a lot of analysis, but he never mentioned it too much. He wrote a book on it called The Red Book. There's something there with the subconscious or beyond the subconscious. We don't know. Because even in, for example, you know, when drugs are taken, so like DMT, I know I have to mention that, but they seem to go somewhere. Either it's the subconscious or other planes. No one knows that because the research was stopped during the 80s in any university to not go beyond that. So even the scientific community only recently are starting again. So it's worth looking at what that is. I would just mention that. Oh, right. Thank you very much. Should we, Dr. Hamid, would you like to say anything? उमर, मैं भी बात करना चाह रहा हूँ. जी जी, आप भी करें. ठीक है, मैंने सारी आपको देखा नहीं. वो अच्छा, वो ऐसा है कि सबसे पहले तो मैं बहुत ही यानी तारीफ करना चाहूँगा मुमताज खान साहब को. आज लेक्चर दिया है माशाल्लाह, बहुत ही जबरदस्त. लेकिन एक शायद मैं उसको सुन नहीं सका सही तरह से या समझ नहीं सका सही तरह से कि जिस तरह से आपने फरमाया कि एक तो कुरान अरबी है और एक कुरान कायनात है. कुरान अरबी जो है वो तो कलमतुल्लाह है और कुरान कायनात जो है वो सुन्नतुल्लाह है. और इन दोनों में अल्लाह ताला ने ये फरमाया है कि किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं देखोगे. तो जहां आपने फरमाया कि ये पूरी कायनात जो है ये कॉज एंड इफेक्ट के तहत चल रही है, वहां आपने एक बात की कि जो मैं शाह वाली
कैफियत है वो शायद इससे मावरा है, वो उसको मैं शायद सुन नहीं सका सही तरह से या समझ नहीं सका, जरा उसको बराए मेहरबानी वजाहत कर दीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया। एक तो कलिमातुल्लाह जो है वो ऑब्जेक्टिव चीज होते हैं, उनकी कोई खिलाफ वर्जी नहीं होती, और एक अल्लाह की गाइडेंस है जो इंसान के जहन को अपील करती है और कहती है कि ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। उम्मुल किताब में मुहकमात हैं, उनमें अल्लाह ने गाइडेंस दी है जो इंसान के फ्री विल के साथ अटैच है। लेकिन अल कुरान में जहाँ कॉस्मोस का जिक्र है, मुतशाबिहात हैं, वहाँ कलिमतुल्लाह वर्ड है कि कवानीन फितरत, उनकी खिलाफ वर्जी नहीं हो सकती। अच्छा, दूसरा मैंने कहा कि अल्फाज की सूरत में कुरान पाक हमारे पास है, अल किताब हमारे पास है, लेकिन जो कायनात है वहां भी अल्लाह ने अपना अमर वही किया, ये कुरान पाक की एक आयत में बताया गया है। तो पूरी कायनात अल्लाह के उस अमर से चल रही है। तो गुलाम जलानी बर्क ने 2 कुरान के नाम से किताब लिखी, एक कुरान जो हमारे हाथ में है और एक कुरान जो कायनात में है। इसके बाद आपका सवाल जो है, आपने कुछ आपका क्या था जी इसके बाद पॉइंट उमर साहब? नहीं, आपने फरमाया था कि मैय शाह जो है हाँ, वो कॉज एंड इफेक्ट उस पे असर अंदाज नहीं है, वो अल्लाह ताला की मर्जी है। तो वो अल्लाह ताला की जो मर्जी है, अल्लामा परवेज साहब ने ये इंसाइट दी है कुरान पाक की कि इसमें 3 कैटेगरीज हैं लॉज ऑफ नेचर की। एक कैटेगरी है कानून मशीयत, जी जी, यशा उसमें आता है। एक है कॉज एंड इफेक्ट, कानून कुदरत, और एक है कानून मुकाफात अमल। ये आप कानून के उसमें कुरान क्लासिफाइड में भी देख सकते हैं। अल्लामा साहब ने मे बी फॉर द फर्स्ट टाइम उन्होंने ये कुरान की जो दी है इनसाइट, एंड दैट इज ए मार्वलस थिंग। अच्छा, अब जो यशा की बात है, इसकी 6-7 मिसालें हमारे पास हैं। जैसे कायनात का फ्रॉम नथिंगनेस, बदी उस समावात वल अर्द, वजूद में आना, फंडामेंटल फोर्सेस का, नेचर इसका स्ट्रक्चर, या कवानीन फितरत का कि ये क्यों हर वक्त होल्ड करते हैं। ये इंसान की जहनी सतह से ऊंचा है। स्टीव वाइनबर्ग से ये सवाल किया गया था और उसने भी कहा था कि दिस इज नॉन नोएबल टू ह्यूमन एंड अनफॉर्चुनेटली ह्यूमन विल नेवर नो इट। तीसरा, ये जब इंसान की पैदाइश हुई, ओरिजिन ऑफ लाइफ, तो ये इन कवानीन से नहीं हुई, ये कानून कोई और था, अल्लाह की यशा का। और उसमें यशा में कॉज नहीं होती, एक वेरिएबल होता है कि एक्शन। कानून कुदरत में 2 होते हैं, कॉज एंड इफेक्ट, 2 वेरिएबल है। कानून मुकाफात में 4 वेरिएबल है। सोचना, एक्शन इज इक्वल टू इम्पैक्ट एंड रेस्पाइट। तो यशा के अंदर एक और एग्जांपल है कि इंसान के अंदर रूह या कॉन्शियस डाली जाती है, ये भी यशा के कानून मशीयत के तौर, या इंसान जो है कॉन्शियसनेस जो है, तो खैर मैंने वही भी जो है गैर नबी जान ही नहीं सकता कि इसकी नेचर क्या है। डायरेक्ट अल्लाह ताला का कम्युनिकेशन है ह्यूमैनिटी के साथ। तो ये चंद मिसालें मैंने दी हैं जहां हम कह सकते हैं कि अल्लाह का मशीयत का कानून या यशा का कानून आया है। बाकी सारी कायनात कॉज एंड इफेक्ट से चल रही है। इंसान का जो है दायरा बहुत शुक्रिया, बहुत क्लियर होगी बात। थैंक यू वेरी मच उमर भाई। थैंक यू। तो जी डॉक्टर हामिद मियां आप पूछ लें प्लीज। यू हैव बीन वेरी क्वाइट। कुरान में है कि इस दुनिया में इंसान अपनी यशा के मुताबिक काम करे, तो उसमें जब अपनी यशा के मुताबिक काम करेगा तो वो कॉज एंड इफेक्ट में आएगा, ठीक? हाँ, तो आपने तो बताया था। नहीं मैंने ये नहीं बताया कि उसने कहा कि यहाँ पे तुम अपनी मशीयत के मुताबिक काम करो, ठीक है? तो जब हम अपनी मशीयत के मुताबिक काम करेंगे तो पकड़े तो जाएंगे, तो कॉज एंड इफेक्ट तो वहाँ हम काज बनेंगे, ठीक है ना? तो ये तो क्लियर है, मेरे माइंड में क्लियर है। सेकंड क्वेश्चन ये है कि क्या इंसान टाइम क्रिएट कर सकता है? आपने कहा कि टाइम जो है खुदा की क्रिएशन है, तो चूंकि हम खुदा के नायब हैं तो क्या हम टाइम क्रिएट कर सकते हैं? टाइम जो है वो एक या हम टाइम क्रिएट करते हैं? देखिए, ये मेटाफिजिक्स में आप चले गए। टाइम तो अल्लाह ने क्रिएट किया है और एक जगह स्टेज पे जाके ये मेटाफिजिक्स नहीं है। नहीं,
کریٹ کرنا تو میٹا فزکس ہے. ہم میرا خیال ہے ٹائم تو موومنٹ کا نام ہے نا. اگر موومنٹ بالکل نہیں ہے تو ٹائم کا کوشچن نہیں ہے. تو ٹائم اگر جو اقبال کہتے ہیں کہ ٹائم از لائف, ٹھیک ہے نا, تو لائف جو ہے وہ کریٹ بھی کی جاتی ہے, ٹھیک ہے. کیسے؟ تو ٹائم جو ہے جو میں سمجھا ہوں کہ ہیومن جو ہے خدا نے ٹائم کریٹ کیا ہے جس کو ایبسولوٹ ٹائم کہتے ہیں. ہیومن جو ہے وہ کانسٹنٹ بیسس پہ ٹائم کریٹ کرتا ہے, آن گوئنگ ہے. یہ اس نے ایبسولوٹ کیا ہے جو 33.2 بلین میں اس کو ہم لینئر فیشن میں لینئر ٹائم ہوتا ہے نا, دیٹ لینئر ٹائم سے ہم اس کو دیکھتے ہیں ہیومن جب اس کو, لیکن جو ایبسولوٹ ٹائم ہے وہ ایگزسٹ کر رہا ہے. لیکن اس کے بعد خدا پھر بھی ٹائم کریٹ کر رہا ہے اور ہیومن بھی کر رہا ہے, میرے جو مجھے انڈرسٹینڈنگ ہے. تو ایک منٹ ڈاکٹر صاحب I'll stop you here. Just آپ یہ بتائیں میرے لیے بھی, کیونکہ یہ کوسچن امپورٹنٹ ہے. نہیں ہیومن بینگز کیسے ٹائم کریٹ کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا ہے کہ ایگزامپل دیں نا, ایگزامپل دیں, ایگزامپل سے خلیفہ ہے, اس کو بھی ساتھ کلیریفائی کر دیں. نہیں خلیفہ نہیں ہے اس کا کوئی نہیں. جی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا ہے سر, میں ان سے پوچھ رہا ہوں. ہاں پوچھ, اس کو ساتھ ساتھ کلیریفائی کر دیں. اللہ کا نائب ہے یہ, اللہ کا نائب ہمارے لیے ذرا نئی بات آئی ہے طلوع اسلام کے اس میں. نہیں اللہ کا نائب میں وہ اللہ کا نائب نہیں ہے, یہ تو عرض کا نائب ہے. مگر میں وہ ویسے بات کر رہا تھا ایک تنزیہ طور پہ, وہ مجھے پتا ہے, وہ کلیئر ہے مجھے, اللہ کا نہیں ہے. اچھا جی تھینک یو. اس کو آپ اس طرح دیکھیں. آپ دیکھیں جو ٹائم کا ہے نا, ٹائم یہ تو آؤٹ سائڈ ان کے اسکوپ کے ہے, لیکن آؤٹ آف انٹرسٹ یہ ہے کہ آپ ٹائم کو ایکسپلین کریں ہمیں کہ ٹائم کو کیسے آپ سمجھ رہے ہیں. ڈاکٹر حامد اگر آپ ایگزامپل دے دیں نا, کوئی ایگزامپل دے تاکہ ہمیں سمجھ آئے. جینوئنلی میں کہہ رہا ہوں, سمجھ آئے. ٹھیک ہے اوکے. اب ہوتا یہ ہے کہ ٹائم جو ہوتا ہے وہ ہمارے اندر ہوتا ہے. ٹائم انسان کریٹ کر رہا ہوتا ہے. اور نہیں ایک منٹ, اندر سے کیا مراد ہے آپ کی؟ میں بتاتا ہوں نا. جو ایکشن ہوتا ہے نا ہیومن کا, ہیومن ایکشن جو ہے وہ کاؤنٹ کرتا ہے اور کچھ نہیں کرتا کاؤنٹ. اس میں جیسے میں اگزامپل دیتا ہوں کہ میں کہتا ہوں آپ نے ایک ایونٹ کیا, اور ایونٹ جو ہے 3 دن بعد اگلے دن آپ کہتے ہیں کہ میں نے کل یہ کام کیا. اگر آپ نے ایکٹ نہیں کیا ہوتا تو وہ ٹائم ایگزسٹ نہیں کر رہا ہوتا. جو بھی ایونٹ ہیومن پرفارم کرتا ہے وہ اس کو ٹائم میں بیان کر سکتا ہے. But that was an activity. That's not, you're not doing anything with the time. اگر آپ اس کی ڈیپتھ میں جائیں گے آپ کو سمجھ آ جائے گی. لیکن ابھی میں یہ کوسچن پوز کیا ہے, اپنے لیول پہ اس کو دیکھیں, ٹھیک ہے. تو یہ اس پہ غور و فکر کریں, اور آپ کو اگر ڈیپتھ میں جائیں گے تو شاید اندازہ ہو جائے گا. No, but you, like at 2:05 p.m. I do something, at 2:05 p.m. you do something, has nothing to do, not changing the time. You're doing stuff at the specific time, period. You're not doing left and right from the time. What somebody does in UK, what somebody does in Pakistan at the same time, right? So they're not changing the time. At 2:05 p.m. Dr. Ejaz drink the cup of tea. At 2:05 p.m. Dr. Hamid Mia have a juice. So what that has to do with changing the time left and right? میں نے کوسچن یہ پوز کیا ہے کہ کیا ہیومن ٹائم کریٹ کر سکتا ہے. آپ اپنی ریسرچ کریں اس پہ, دیکھیں اس کو غور و فکر کریں. ہیومن بینگز جو ہے وہ دیکھیں, وہ تو سارا وہ ہے نا, ایک تو آبجیکٹیو ٹائم ہے, ایک سبجیکٹیو ٹائم ہے. سبجیکٹیو ٹائم تو لینئر ٹائم ہے. آبجیکٹیو ٹائم وہ ہے جس کا ریلیشن شپ جو ہے ہیومن سیلف کے ساتھ ہے. ہیومن سیلف جو ہے وہ اٹس اے بگ سبجیکٹ. آئی تھنک ویل لیو اٹ فار سم ادر ٹائم. Go one on one. Dr. Saab, I have a question though. If somebody else have a question, then I can rest. I have a question by Mumtaz Bhai. Going back to Quran, can you give me, I think you quoted some ayats.
آپ کو کیا لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے انکریج کیا ہے کہ آپ ریسرچ کریں, لوگوں سے بولا ہے کہ گو آن ڈو دا ریسرچ, اور ان کو کیا پریفر بھی کیا کہ یہ لوگ جو ہیں زیادہ وہ ہیں اللہ کی نظر میں کہ جو لوگ ریسرچ کرتے ہیں ان کو پریفر کیا ہے؟ کسی بھی آپ کے خیال میں آیت میں کوئی چیز کا آپ کو نظر آتا ہے انڈیکیشن؟ اور جو لوگ ریسرچ نہیں کر رہے ہیں ان کے بارے میں کیا کہا ہے اللہ تعالیٰ نے؟ اچھا, دوسرا ایک اور سوال ہے, کچھ آیتوں میں آیا ہے کہ ہم نے وہ جو آپ نے بھی سنی ہوگی مشہور ہے, لوگ ٹریڈیشنل اس پہ سوال کرتے ہیں کہ بھئی کوانٹٹی دی ہے 3000 ملائکہ سے ہیلپ کی یا 4000 یا 5000 سے ہیلپ کی, اس کو اگر آپ کی کوئی نالج ہے اس کو بھی الیبوریٹ کر دیں تھوڑا سا, کیا ہے وہ؟ سب سے پہلے تو اولو الالباب کا دیکھیں نا کہ قرآن پاک میں کیا پریفرنس ہے ان کی. تو مقام آدم جو ہے وہ ہے ہی غور و فکر کرنا, ورنہ دو طرح کی نیڈز ہوتی ہیں, اینیملسٹک نیڈز جو میری ضروریات کو پورا کر رہی ہیں, رہنا کھانا پینا سونا ہیلتھ فیملی, اس کے بارے میں سوچنا, اور ایک ہے گروتھ نیڈ کہ میں اپنی ذات سے دوسروں کو کیا فائدہ دے سکتا ہوں. تو یہ ہے وہ لیٹرل تھنکنگ, وہ سوچنا, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ یا پلاننگ یا جو بھی. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پریفر کیا ہے, اور جو لوگ نہیں سوچتے ان کو کیا کہا ہے؟ کلانام, بلکہ یہ کہا ہے کہ جانوروں سے بھی برے ہیں. اور ایک اور جگہ کہا ہے کہ دنیا کی سب سے بری مخلوق جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ صلاحیت رکھتے ہیں سننے بولنے کی کرنے کی, لیکن اس کو یوز ہی نہیں کرتے. اور ایک اور جگہ ہے قرآن پاک مبارک کی ابھی کوئٹ کی ہے کہ وہ اس پہ غور و فکر یا سوچ وہی سکتے ہیں جو اولو الالباب ہیں. اور پھر کہا اولو الالباب ہی تخلیق پہ غور کرتے رہتے ہیں, رات دن پہ آنے پہ غور کرتے ہیں, زمین کے بننے پہ غور کرتے ہیں, بیٹھے کھڑے لیٹے سوتے. اور یہ کیفیت آ چکی ہے ہم پہ بھی اور اکثر لوگوں پہ آتی ہے کہ اس کے ذہن میں ایک چیز ہوتی ہے اور ہر کوئی سوچ رہا ہوتا ہے. تو یہ اللہ کی ڈیفینٹ پریفرنس ان لوگوں کے, اور انہی کو ترقی دیتا ہے دنیا میں, اور جو دوسرے جمود میں چلے جاتے ہیں وہ نہیں. اچھا, یہ جو آپ بات کر رہے ہیں ان میں اور مومنین میں فرق ہے؟ جو مومنین جو ہے فرق یہ ہے کہ مومنین بھلائی کے لیے ہر چیز کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں. اگر نیوکلیئر فورس ہے یا کوئی بھی چیز ہے تو مل بیٹھ کے دیکھو نا, لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت, کہ جو کام میں اچھائی کا کرتا ہوں میں ایک کر رہا ہوں وہ 10 آپ کو فائدہ دے رہا ہے, اور جو کام میں اپنے فائدے کے لیے کرتا ہوں وہ مجھے اپنا فائدہ تو دے گا لیکن معاشرے کو جو نقصان دے گا تو میں بھی اس معاشرے کا حصہ ہوں. اپنی گلی کا کوڑا کرکٹ اگر میں اپنے گھر کا گلی میں ڈالوں گا تو تکلیف الٹیمیٹلی پورے معاشرے کی صورت میں مجھے ملے گی, لیکن میں فائدہ کروں گا کہ اس کو پراپر جگہ پہ پھینکوں, تو جہاں مجھے فائدہ ہوگا پورے معاشرے کو ہوگا. تو اس لحاظ سے مومن جو ہے وہ پورے معاشرے کو جنت بناتا ہے اور اس لحاظ سے سوچتا ہے. اور آدم میں تو سیلفشنس بھی ہوتی ہے. اچھا, کچھ آیت میں یہ بھی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں پاور میں رہیں گے, جو لوگ اس طرح کی جو مومنین کو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے قرآن کے حساب سے, مومنین کو اللہ نے وعدہ کیا ہے اس دنیا میں اقتدار دینے کا, لیکن وہ ہیں کہاں؟ تو مسلمان تو پہلے والا بھی اس وقت سورانٹی جو ہے یہ چند ملکوں مسلمان ملکوں کے پاس ہے, باقی عرب کنٹری کی سورانٹی تو آرٹیفیشل ہے. جس وقت امریکہ کے ملک ادھر اٹھے تو ان کی سورانٹی گئی. تو یہ چیزیں اللہ تعالیٰ تو پوری دنیا کا رب ہے, تو اس لحاظ سے دیکھیں تو مومن اگر ہم بنیں گے تو فور شور ہمارے اندر وہ صلاحیتیں پیدا ہو جائیں گی ٹیکنالوجیکلی اور دوسرے انداز سے کہ ہمارے معاشرے پریویل کریں گے. تو ایولیوشن کا بھی یہی لا ہے. اور ہم یہاں کیوں آئے بیٹھے ہیں دوسری کنٹریز کے اندر کہ یہاں کے معاشرے ہمارے معاشرے کی نسبت اسٹرانگر ہیں, بہتر ہیں اکنامیکلی اور ادروائز, تو ہم نے مائگریٹ کر دیا, ادھر آ گئے. ایولیوشن کے ایک وہی ہے. تو آپ کے خیال میں جو نیچرل فورسز ہیں ان کو صحیح جو ویسٹرن کنٹریز ہیں وہ صحیح یوٹیلائز کر رہے ہیں, that's why they ahead of other nations. اس میں ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے, لیکن میرے حساب سے ان لوگوں میں بزنس آنیسٹی زیادہ ہے,
ان لوگوں میں لا کی امپلیمنٹیشن زیادہ ہے, کوئی فون کریں تو 5 منٹ میں پولیس آ جاتی ہے اور ہیلپنگ پولیس ہوتی ہے. ہماری کنٹریز میں یہ چیزیں نہیں ہیں. میں اس کی بات کر رہا ہوں, R&D ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی بات کر رہا ہوں. ہاں, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ انہوں نے کی ہے. جی ہاں, جب سے یہاں نیوٹن پیدا ہوا, جی, جب سے کوپرنیکس آیا, جب سے گیلیلیو آیا, ہسٹری شفٹ ہو گئی ان کے پاس, ہمارے پاس سے چھن گئی. اب دیکھیں تو ہمارے مسئلہ یہ کہ وہ جو احسن بھائی کہہ رہے تھے مسلمانوں کو کیسے بتائیں گے, یہ مسئلہ تو میرے خیال میں یہی ہے نا کہ جب تک آپ ثواب اور گناہ کے کانسیپٹ میں پھرتے رہیں گے, یو سرکلنگ اراؤنڈ وتھ گناہ اینڈ ثواب, تو یو کی ناٹ ایون ایکسپلور. ہم جو میٹنگ کر رہے ہیں ابھی ماشاءاللہ, آپ نے اتنی اچھی پریزنٹیشن دی, بات پہلے عبید بھائی نے دی اور لوگ دوسرے لوگ ہیں, ڈاکٹر حامد میاں نے, تو اتنا ایکسپلور کر رہے ہیں. تو ہمارے جو ٹریڈیشنلز ہیں, جو ڈاکٹر اعجاز بھی کہہ رہے ہیں کہ ان پہ بات کرنا کوئی فائدہ نہیں ہے, ظاہر بات ہے بالکل صحیح بات کر رہے ہیں, بیکاز دے آر سرکلنگ اراؤنڈ ان دا سیم کانسیپٹ. وہ ثواب کیا ہے اور گناہ کیا ہے, ان کو جو بتایا گیا بھائی اتنے پڑھ لیں گے, یہ کر لیں گے, ثواب ہو جائے گا, اگر نہیں پڑھو گے تو گناہ ہو جائے گا. تو وہ اس باکس سے باہر نہیں نکلتے. جس طرح ہم باتیں کر رہے ہیں ابھی ایکسپلور نہیں, یہ تو فرسٹ سٹیپ ہے نا ہمارا. یہ آپ ایک کریکولم ٹریننگ کے لیے سیٹ کر رہے ہیں. جی ہاں, تو اب یہ ریئلائزیشن از دا فرسٹ سٹیپ. اس کے بعد ڈیجیٹل میڈیا سے جانا جو ہے نا, وہ نیکسٹ سٹیپ ہوگا کہ لوگوں تک پہنچے. اور کمپیریزن ٹریپ سے تو نکل ہی آئے. ہمیں پتہ ہے کہ ہماری جو زمین ہے وہ اس طرح کی ہے, بنجر سی ہے, اور اس بنجر زمین میں ہمیں باغ و بہار بنانا ہے. تو اب ہم نے یہ نہیں کہنا کہ بنجر ہے کیوں ہے, نہیں, یہ ہے اور اس کے اندر ہم نے پلانٹ کرنا ہے ایک ایک کر کے. تو اس کے لیے تو 50-60 سال لگیں گے ہمیں کم از کم, جو رفتار یا جو ریسورسز ہمارے پاس ہیں. تو اٹ ول ٹیک ٹائم. تھینک یو. یہ میں اس میں تھوڑا سا انٹرفیئر کروں گا. اس کو یہ سرفراز بھائی, یہ تو میں نے آپ نے پہلے ڈسکس کیا تھا یہ سبجیکٹ, اور یہ سوال پھر وہ کلیریفائی ہو گیا. تو شمع بہن, آپ نے کوئی سوال پوچھنا ہے, ورنہ پھر اس میٹنگ کو بھی جسٹ کال اٹ آف. ابھی آلموسٹ 2 آورز ہونے والے ہیں. جی, میں صرف آپ سے یہ پوچھ رہی تھی کہ آپ نے ہم نے ایکچولی ڈسکس کیا تھا اپنی ویمن گروپس کے اندر, یہ جو آپ نے کہا تھا دابت من الارض, کہ زمین سے ایک جانور نکلے گا. تو وہ ہم لوگ اس ڈسکشن میں یہ کر رہے تھے کہ یہ جو ہے کرونا آج کل یہ وہیں سے نکلا ہوا ہے. کیا یہ سچ ہے؟ ایک تو یہ چیز, اور دوسرا یہ کہ پرویز صاحب نے ملائکہ کا ذکر جو کیا وہ ہمارے ہاتھ پیر اعضا جو بھی ہیں ان کو ملائکہ کہا ہے. تو انہی کو ہم کارآمد اپنے اس میں لا کے وسائل میں انہی چیزوں سے, تو کیا یہی ملائکہ ہیں؟ دائبات من الارض جو ہے نا, اس کی پوری آیت دیکھیں تو وہ لوگوں سے باتیں کرے گا اور ان کو کہے گا کہ یہ جو آپ کا ایمان ہے یہ صحیح ہے, یہ صحیح نہیں ہے, بتائے گا وہ. اور اس کو آج کل کے یعنی آج کل کے دور میں جو اس کو اگر ہم دیکھیں, یہ متشابہ آیت ہے. اچھا, دابات من الارض میں پانی کا ذکر نہیں ہے, تو پانی والی مخلوق نہیں ہوگی وہ. باقی جگہوں پہ پانی کا اکثر ذکر ہوتا ہے, لیکن یہ دابت من الارض ہے. سلیکون یہاں سے لیتے ہیں, کمپیوٹر, اور کمپیوٹر ایک وقت آئے گا کہ بولنے بھی لگ جائے گا. نہیں, ابھی تو ایڈوانس ہونا ہے نا. تو یہ ہر زبان میں لوگوں کے ہاتھ میں ہے, لوگوں کو بتائے گا. تو لوگ تو ظاہر ہے جب ان کی زبان میں بات ہوگی تبھی بتائے گا. تو ہر زبان میں یہ پہنچ رہا ہے ان تک. اور اس کے اندر اگر ہم میسج چھوڑ دیں قرآن کا, تو قرآن کا میسج پہنچے گا کہ آپ بیتوں کے اعتقادات اور نظریات لیے پھر رہے ہیں, یہ سٹرونگ ہے. یہ تو اس کو ایسے ایکسپلین کیا گیا ہے جو آج کل ہم کر سکتے ہیں. کورونا تو اٹس نتھنگ, وہ تو بالکل پیرلل نہیں ہے. ہم لوگ تو اسی پہ ڈسکشن ہو رہی تھی. دوسرا جو ہے ملائکہ کا آپ نے کہا, تو علامہ صاحب نے ہی, علامہ پرویز صاحب نے ہی ملائکہ کو کائناتی قوت نے کہا ہے. سر سید, علامہ مشرقی, علامہ پرویز, یہ ہے ماڈرن ایجوکیشن لوگوں کے قرآن کو نکالنے کے معمار. تو علامہ صاحب کے جو ایفرٹس ہیں, اب دنیا میں کوئی ترجمہ ہو, کوئی کنفیوژن ہو, مفہوم القرآن میں ایک جگہ جا کے دیکھ لیں, آپ پریویل کر جاتے ہیں باقی سب پہ. تو یہ غور و فکر, یہ جو چیز آپ کے ہاتھ میں ہے, یہ دوسروں کو میسر نہیں ہے. یہ جو لوگ آپ کے ساتھ پھر رہے ہیں,
وہ قرآن کو چوم چوم کے رہ جاتے ہیں, کئی چیزیں اس کو سمجھ میں نہیں آتی ہیں ان لوگوں کو, اور بہت سے ترجمے ایسے ہوئے ہوتے ہیں کہ ترجمے پہ آپ کہیں کہ الٹا کنفیوژن کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ملائکہ جو ہے وہ نیچرل فورسز علامہ پرویز صاحب ہی نے عام کیا ہے. کم از کم میں نے ان سے یہ جب دیکھا تو ایسے سکہ جو ایسے تھا وہ ایسے الٹ ہو گیا. اب مجھے اللہ کی مرضی سمجھ آ گئی, کائنات کھل گئی میرے سامنے. اس سے پہلے میں قرآن پاک پڑھ رہا تھا چار سامنے رکھ کے, اللہ کیا سوچتا ہے, اللہ کیا بولتا ہے, بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. لیکن جب آئی تو دیٹ واز اے ڈفرنٹ ایکسپیرئنس. تو یہ بات ہے ملائکہ کا جو ہے کائناتی محمد علی, بہت شکریہ, ماشاءاللہ بہت اچھا آپ نے ایکسپلین کیا ہر چیز کو. تھینک یو میم. محمد علی صاحب. جی سب کا شکریہ, اسپیشلی ممتاز بھائی صاحب, بہت نائس. Actually my request is to you Ejaz bhai. We are going through a problem which is COVID and vaccination. Could we, someone at Lua Islam, please find the best expertise anywhere in the world who are linked to the Quran and give us a proper answer with full details and full research? Should we get this vaccination or not? And if we do, what problems we could expect? At least we can do that. Oh, Mumtaz bhai, you are a scientist. No, I'm not saying today, whenever a full talk. I have, the thing is that the talk which I have prepared or I'm in the process of putting together, wo jo hai, wo zyada hai rise and fall of nations ke saath related hai. Vaccine jo hai, this is a scientific issue which is related to usme sirf few things hain jo we all need to keep it in mind. There are very conflicting news about vaccine. ایک تو یہ ہے, اس میں few facts ہیں. One fact یہ ہے کہ جو previously جتنی بھی vaccines بنائی ہیں وہ ساری کی ساری over a longer period of trial and error سے بنی ہیں. یہ اس کی shorter ہے. Efficacy, don't know. Dr. Hamid Mia might be able to put some light. میں ابھی آنسر نہیں چاہ رہا اس کا. میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ہم میں سے جتنے بھی کوئی ایکسپرٹیز ہیں, کسی ایکسپرٹ کو یہ کام دیں, وہ فل ریسرچ کریں. یہ جینیٹک کو چینج کرنے کا اگر مسئلہ ہے, یہ ہمارے لیے کتنا اچھا ہے یا خطرناک ہے, ساری فل ڈیٹیل دے دیں. جیسے آپ عام مسلمان کہتے ہیں نا کہ فتویٰ, ایک فتویٰ دے دیں کہ ہم طلوع اسلام لگوائیں یا نہ لگوائیں. وہ نہیں دے سکتے, اس میں وہ چوائس آ جاتا ہے. It is your choice. I was given a choice and I have refused it. But that is my choice, and it is based on certain information which I have. But I can't make a decision on لیکن اگر آپ ایکسپرٹ ہیں تو ٹھیک ہے. I'm not an expert. No, I'm not an expert. That's very personal decision. Remember, I'm a 71 years old man. تو کل کو کسی کو کچھ ہو جائے تو وہ younger کو تو وہ ٹھیک ہے. میرا decision یہ ہے کہ I'm not going to take it. I'm willing to take the risk. Full stop. ٹھیک ہے. You want to listen from the folks who are an expert on this field, right? Yeah. Sorry? You want to hear from the experts, right? Someone who actually knows what he's talking about, who's got evidence of what chemicals this vaccine has, does it have any effects, what kind of effects, what kind of side effects, as a scientist would research into full detail. Do you mind that if that person is a Quranic follower or not? Does it matter to you? Definitely has to be a Quranic follower. Okay, I got it. For me, other scientists, I have so much information myself, but because I don't want to rely on a non-Muslim's research, because as I said, my first trust would go to the Quranic person. Oh, thank you very much. I think we call it a day because we are coming to about 2 hours now, 2 hours plus. So Mumtaz bhai, finally, thank you very much. And the rest of the discussion can continue on our own forum. For next Sunday, there is no presentation yet. If there is a volunteer, let me know. Dr. Hamid Mia se main pooch leta hu. Do you want to volunteer? Yes, please, Dr. Hamid Saab. So anyway, I'll speak to him separately. Lekin ye hai ke till next Sunday, inshallah, take care and we'll see you. And thank you for attending. Allah Hafiz. Thank you very much. Allah Hafiz.